अस्सलाम वालेकुम एंड अ वेरी गुड मॉर्निंग टू ऑल ऑफ यू. कैसे हैं आप? वेलकम टू राइज एंड शाइन ओनली ऑन 365 न्यूज़. और हम अपने पेपर के साथ अपनी मॉर्निंग कॉफी का कॉफी मैं ही करता हूँ, कॉफी नहीं दिया रॉबिन भाई, कॉफी ला जल्दी से. कॉफी की बड़ी जरूरत होती है इस शो पे सुबह सुबह. और अच्छी चीज है, मतलब कॉफी जगा देती है जरा थोड़ा. चाय से जरा कुछ आंखें खुल जाती हैं, सुस्त हो रहे होते हैं. किसी का गुटखा मावा से मामला चल रहा होता है, पता नहीं कैसे टेरेबल. लेकिन कोई अच्छी चीज हेल्दी वेल्थी. नाश्ता क्यों करते हो सुहेब? नाश्ता क्या करके आते हो? मैं डेट्स लेता हूँ, फिर उसके साथ दूध और ये बादाम वगैरह. अच्छा, मैंने ना देसी पॉरेज शुरू किया है. अच्छा. फ्रूट के साथ. क्योंकि सारा दिन फिर मुझे याद नहीं रहता कि मैंने खाना खाना है, वो भी नहीं याद रहता. लेकिन ये कि फ्रूट नट्स वगैरह तो मॉर्निंग में आई मेक श्योर कि अब मैं जो है ना देसी पॉरेज खाऊं. दलिया तो बड़ी अच्छी चीज़ है. मैंने तो इसलिए ये बनाया कि ये जल्दी से हो जाता है, ठीक है, क्योंकि वक्त नहीं होता सुबह में ब्रेकफास्ट का. तो मैंने कहा जल्दी से क्या हो सकता है, ब्रेकफास्ट तो ये हो जाता है. मोस्ट इंपॉर्टेंट मील ऑफ द डे इज द ब्रेकफास्ट. और मोस्ट इंपॉर्टेंट ये कि आपके दिमाग को भी नरिशमेंट, एनर्जी और नॉलेज मिलनी चाहिए. तो हमारे शो हम आपको बताते हैं कि आज क्या है. भी डील कैंसल हो गया. अर्मेनिया ने इनको ऑर्डर दे दिया था, तकरीबन हो गया. हाँ जी, वो हो गई थी, बातचीत हो गई थी. बिल्कुल 12 तेजस थे जिनके बारे में बातचीत हुई थी. और $1.2 बिलियन हैं ये. तो ये ऐसे ही नहीं, छोटा मामला नहीं है. $1.2 बिलियन का मामला है. बहुत बड़ा नुकसान हुआ है. अब ये कि जो डील एयरक्राफ्ट्स के जो अपने भारत में बनाए जा रहे थे, पार्ट्स इधर उधर से आ रहे थे, उनको भी नुकसान हुआ. जैसे उनको भी नुकसान हुआ. हाँ, डील कैंसिल. रडार वगैरह जो है ना, वो सारे वहां से आ रहे थे बन के. अच्छा, मुझे नहीं पता इंडिजिनस कैसे है ये. रडार्स वहां से आ रहे हैं और इंजन आ रहा है यूएस से. तो आप क्या बना रहे हैं फिर? इसमें फख्र किस बात का था आपको? पता नहीं. अभी तक तो आपने कुछ भी नहीं बनाया उसका. मेरा ख्याल ग्लू थी मेड इन इंडिया. हो सकता है ग्लू ऐसे ही थी. हाँ, ये ऐसे ही बिल्कुल. ये भी कुछ छोटी तो जनाब वो $1.2 बिलियन का. और उन्होंने जब देखा कि भाई जहाज किस तरीके से गिरा, तो होता है ना, इतने जब पैसे आप लगा रहे होते हैं तो वो डील जरा दूसरा मुल्क कहेगा कि मैं $बिलियन कर रहा हूँ इन्वेस्ट, तो मुझे आगे दिखाएं आपकी क्या परफॉर्मेंस है. अब जंग में भी परफॉर्मेंस ऐसी, फिर उसके बाद ये कि ये एयरक्राफ्ट, फिर उसके बाद खबरें भी ऐसी आई. देखिए, एयरक्राफ्ट गिर जाते हैं, ऐसी बात नहीं है. एयरक्राफ्ट कोई भी हो दुनिया, यूएस के एयरक्राफ्ट गिरते हैं, फाइटर जेट्स गिरते हैं, कोई बात नहीं होती. लेकिन इसके पीछे जो सारी स्टोरी नजर आ रही है ना, कि 40 साल से जिस तरीके से इसको पॉलिटिसाइज किया गया है, सिर्फ अपने पॉलिटिकल माइलेज लेने के लिए, अपना हक कि हमने बनाया ना, उसकी प्लानिंग आपने प्रॉपर की है ना, उसकी डेडलाइंस मीट कर रहे हैं आप. फिर वो ऑयल लीक हो जाता है, बिल्कुल एवरीवन. और अब ये भी खबर आ रही है कि जो पायलट थे वो रिलक्टेंट थे टू फ्लाई दिस एयरक्राफ्ट. लेकिन अब वो प्रेशर कि नहीं, एयर शो है, इज्जत पे बात आएगी, ऑर्डर्स मिलेंगे, तो पता नहीं उन पे कितना प्रेशर हो कि उन्होंने कहा बिल्कुल ऐसे ही. और फिर आप देखें, ये आप देखें कि आपने एक डिजाइन बनाया है, उसमें इंजन का स्पेस अलग है, उसका ज़ाहिर है एक जितना बड़ा. आपने उस डिजाइन में वो इंजन फिट ही नहीं बैठता था. लेकिन क्योंकि आपको, मैंने कहा ना कि पॉलिटिक्स इसमें इन्वॉल्व थी, आपको ज़रा नहीं बना, आपके घर में इन हाउस इंजन नहीं बना सके आप, तो आपने फिर आपने वहां से लिया यूएस से. ऑलवेज थर्ड पार्टी को ब्लेम करना है भारत ने. अच्छा, और हमारे पास बहुत सारी खबरें हैं. कराची ज़ू की खबर है, अच्छी खबर है. क्या बात है, गुड न्यूज़ है. वहाँ कराची ज़ू में 2 बच्चे हुए. तीन बच्चे. अच्छा, मैंने ट्रिपलेट्स हैं. हाँ जी, 3 बेबीज हुए हैं. और ये कि खैर वैसे तो मैं पर्सनली आई एम अगेंस्ट ज़ू के कॉन्सेप्ट से, लेकिन ये कि गुड न्यूज़ है कराची. और तो साहब आप कह रहे हैं कि भाई हमने स्टैंडर्ड बेहतर किया है. ये बहुत ये अच्छी, और अभी इन बच्चों को, अच्छा, ये अच्छी बात है कि जितना लोगों ने जब शोर भी मचाया, गवर्नमेंट को भी एहसास हुआ कि नहीं, आप इसके ऊपर तवज्जो देनी. और इतने मसले हैं, लेकिन अब इस पे भी तवज्जो देनी है. और खबर ये भी है कि मुख्तलिफ जानवरों के सफारी पार्क जो है, 15 बच्चे हुए मुख्तलिफ जानवरों के. अरे, बेबी सीजन है. हाँ, बेबी सीजन चल रहा है. क्या बात. अच्छा जी, कराची ट्रैफिक ई चालान 1 महीना इसको मुकम्मल हो गया है. और इसमें तकरीबन 1 अरब के करीब पहुंच रहे हैं हम. जो पैसे आए ना, वो तकरीबन 1 अरब यानी 75 करोड़ के करीब शायद मामला हो चुका है. इस पे हम आपको डिटेल बताएंगे. 1 महीने का रिपोर्ट कार्ड आ गया हमारे पास, तो हम आपको बताएंगे रिपोर्ट क्या है, कितने चलान हुए, किस चीज के. अच्छा, फिर साइलम बरतानिया में और कतर में जो थोड़ा सा अकामा का सिस्टम चेंज किया गया, उसकी हम बात करेंगे. बिल्कुल. और उसमें पाकिस्तानी टॉप पर हैं जो बरतानिया में असाइलम जिन्होंने अप्लाई किया है. बट अब ऐसा लग रहा है कि आने वाले दिनों में असाइलम इन यूके विल नॉट बी अ गुड ऑप्शन और इवन अ पॉसिबिलिटी. तो उस पे हम बात करेंगे. अच्छा, हमारे शो में एक और आज बड़े स्टार हिस्सा ले रहे हैं, पाकिस्तानी कैनेडियन बॉय रेयान सिद्दीकी, जो कि जिनका नाम है गिनीज बुक ऑफ रिकॉर्ड्स में एज द वर्ल्ड्स यंगेस्ट सॉफ्टवेयर इंजीनियर. क्या बात है, ऐप डेवलपर. वो भी 2 रिकॉर्ड्स हैं, बल्कि और भी रिकॉर्ड्स हैं. मिस कभी एक कॉन्फ्रेंस हुई सऊदी अरब में. जी हाँ. और वो उसमें जो थे दुनिया के टेक
جو تھے ان کے جینیسز کو انوائٹ کیا گیا تھا, تو اسپیشلی انڈر 30 میں جو ہے ریان کو انوائٹ کیا گیا. اوپننگ سپیچ ماشاءاللہ اس بچے نے کی, پاکستان کا سر فخر سے بلند کیا, پاکستان کا نام روشن کیا, جہاں بھی رہے دنیا میں پاکستان کا نام روشن کرتے ہیں پاکستانی. تو ان کی ہم ریان سے ملاقات ہماری ہو رہی ہے, وہ کینیڈا میں ہوں گے, ہم یہاں ان سے ذرا بات کریں گے بچوں سے, تاکہ باقی بچوں کو بھی انسپائر کریں, اور یہ کہ آگے ٹیک کی کیا پاسبلٹیز ہیں, آپشنز ہیں, کیا بات ان دی نیئر فیوچر. بالکل بالکل. اچھا, سب سے اب ہم شو میں تو ہم ڈسکس کریں گے, لیکن ہماری ٹاپ سٹوری یہ ہے کہ سابق وزیر اعظم میاں نواز شریف, مسلم لیگ نون کے صدر بھی ہیں میاں نواز شریف, وہ بہت کم ہی وہ کھل ہوتے ہیں آج کل اور ایکٹیو بھی نظر آتے ہیں. لیکن یہ جو ابھی بائی الیکشن میں کامیابی ہوئی ہے مسلم لیگ نون کی, اور تمام سیٹیں مسلم لیگ نون نے لے لی ہیں, تو وہاں پر ظاہر ان کے اس پہ پہنچے تھے مبارکباد دینے کے لیے, ایک تقریب منعقد کی گئی تھی. اس میں انہوں نے بہت سی تنقید کی ہے بہت سے لوگوں پہ. ایک تو بانی پی ٹی آئی پر انہوں نے تنقید کی ہے کہ ان کے دور میں سب کچھ برباد ہو رہا تھا اور ہماری نوز ڈاؤن جاری تھی اکانومی, اور اچھے خاصے ملک کو چلتے ہوئے تباہ کر دیا. تو پرانا جو ان کا ایک بیانیہ ہے اس کو انہوں نے کسی حد تک دہرانے کی کوشش کی ہے, اور انہوں نے کہا ہے کہ بھائی بانی پی ٹی آئی ذمہ دار نہیں ہے سب کچھ جو ملک کے ساتھ ہوا ہے, جو شریک جرم ہے ان کو بھی سزا ملنی چاہیے. تو اس قسم کی انہوں نے کچھ باتیں کی, وہ ووٹ کو عزت دو کا کچھ کہیں وہ مطلب یاد آ رہا ہے. تو اس پر ہم بات کریں گے کہ میاں نواز شریف جو ایکٹیو, اور میاں شہباز شریف اور مریم نواز صاحبہ کی بھی انہوں نے تعریف کی, اور انہوں نے کہا کہ مجھ سے آگے نکل گئے ہیں ترقی ملک کو دلانے میں. تو ہمیں جوائن کیا ہے مجیب الرحمان شامی صاحب نے, جو کہ سینئر تجزیہ کار ہیں, سینئر جرنلسٹ ہیں, بہت رسپیکٹڈ ہے, ہم نے بہت سیکھا ان سے. شامی صاحب بہت شکریہ, السلام علیکم, گڈ مارننگ, کیسے ہیں آپ؟ گڈ مارننگ. وعلیکم السلام جی. السلام جی, بہت شکریہ. سیکھ تو ہم رہے ہیں آپ سے بہت کچھ ماشاءاللہ. ارے سر نہیں, شرمندہ نہ کریں. جوانوں کو پیروں کا استاد کر. صحیح بات ہے, لیکن خیر آپ سے بہت مشل رہا ہے آپ کا, آپ جس طریقے سے کریں آپ کا چلا. اچھا صاحب مجھے بتائیں کہ ابھی تک مجھے ہمیں یہ محسوس ہو رہا ہے کہ ابھی تک کنفیوژن ہی دور نہیں ہوئی کہ حکومت کس کی آخر کون ہے جو حکومت کر رہا ہے. یہ مسلم لیگ نون کی حکومت ہے یا کوئی انویزیبل سی حکومت ہے کہ میاں صاحب اس قسم کی باتیں کر رہے ہیں؟ حالانکہ تو فیصلے تو وہ کر رہے ہیں, اتنے بڑے بڑے جنگ کے فیصلے, اس کی حکمت عملی میاں نواز شریف نے بنائی تھی, سب کچھ تو وہی کر رہے ہیں, لیکن پھر مطالبات بھی رکھ رہے ہیں سامنے. میاں نواز شریف صاحب نے جب یہ کہا ہے کہ شہباز شریف اور مریم بی بی جو ہیں وہ پرفارمنس میں مجھ سے بڑھ گئے ہیں اور ملک ترقی کر رہا ہے, تو اس کا مطلب یہ ہے کہ مسلم لیگ نون کی حکومت ہے اور شہباز شریف صاحب اور مریم بی بی جو ہیں ان کا حکم چل رہا ہے, تبھی تو انہوں نے شاباش دی ہے. شاباش تو دے دی سر, لیکن یہ مطالبات انہوں نے ایسے رکھے جیسے وہ شاید حکومت میں نہیں ہے. یہ جو آپ احتساب کی وہ بات کر رہے ہیں, انہوں نے کہا بانی پی ٹی آئی سے کے ساتھ ساتھ, یہ تو ایک آرزو کا اظہار کیا نا, یہ تو ایک وش لسٹ ہے. یعنی ان کی آرزو یہ ہے کہ سب کا احتساب ہو, اور جو لانے والے ہیں عمران خان صاحب کے ان کا بھی حساب ہو. اب اس میں بھی بحث چل پڑی ہے کہ حساب اور احتساب کب سے شروع ہو. کوئی کہتا ہے فیلڈ مارشل ایوب خان سے شروع ہو, کوئی کہہ رہا ہے جنرل ضیاء الحق سے شروع ہو, کوئی کہہ رہا ہے پرویز مشرف سے شروع ہو, اور کوئی کہہ رہا ہے باجوہ صاحب سے شروع ہو. تو یہ تو ایک لمبی کہانی ہے, آپ کہاں سے شروع کریں گے اور کہاں ختم کریں گے. آرزو کا لفظ اچھا استعمال کیا آپ نے. اس بات کا حوالہ دینا, کیا لگتا ہے آپ کو, کیا وجہ ہے احتساب کی بات کرنا؟ نہیں, وہ ظاہر ہے کہ دیکھیں جس طرح سے عمران خان صاحب کی حکومت قائم ہوئی, جس طرح ان کے اوپر مقدمات قائم ہوئے, ان کو ڈسکوالیفائی کیا گیا اور اقتدار میں تھے اور ان کو ایوان اقتدار سے باہر نکال دیا گیا, اور یہ سپریم کورٹ کے جو فیصلے ہیں آج بھی ان پر بحث ہوتی ہے, ان پر تنازع کھڑا ہو جاتا ہے. تو یہ سب جو کچھ بھی ہوا ہے تو ظاہر ہے کہ ایک کسی بڑے پلان کا حصہ تھا, اور وہ بڑے پلان کو وہ سمجھتے ہیں کہ وہ جن لوگوں نے بھی اسے منصوبہ بندی کی تھی ان کے خلاف کارروائی ہونی چاہیے. اب یہ تو ہمارے شہباز شریف صاحب بھی بتا چکے ہیں نا اپنے کے انٹرویو میں کہ ان کو بھی بلایا گیا تھا انتخاب سے پہلے, باجوہ صاحب نے بلایا تھا اور ان سے کہا تھا کہ ابھی نواز شریف صاحب سے اپنے آپ کو الگ کر لیں تو گویا وزیر اعظم آپ بن سکتے ہیں. تو انہوں نے انکار کر دیا. جب انہوں نے انکار کر دیا تو پھر توجہ ساری عمران خان صاحب پر چلی گئی. یہ پاکستان کی جو تاریخ ہے
वो तो काफी उलझी हुई है ना। ब्लीक है, ब्लीक तो है। हाँ, तो इसमें तो कोई अब ये नहीं। लेकिन कदम शामी कदम साहब पे- सीखा तो नहीं ना, इसका मतलब यानी सीखा नहीं उस तारीख से। मियां साहब ने भी देखे ना कि 16 रन ही चाह रहे हैं वो, अभी भी वो भी यही चाह रहे हैं कि कोई ऑपोजिशन ना हो, और अगर कोई ऑपोजिशन थोड़ी बहुत पीपल्स पार्टी से वो भी हमारे साथ मिल जाए किस तरीके से एलाय बन के ही रहे, और कोई मतलब यहाँ वॉच डॉग कोई भी ना हो, हुकूमत हम करें। नहीं, वो वॉच डॉग में और डॉग में तो फर्क होता है ना। शामी साहब सही है, ठीक है सर, आप कहीं से भी घुमा के इधर उधर निकल जाएंगे बस, ठीक है। सही है, देखिए, यही तो हम जो सीख रहे हैं हमारी- आपसे। जब भी हमें नोटिस नहीं आ रहे और डर थोड़ा कम है, रात को सोते हैं आराम से। जो हमारी सियासत है उसमें होना तो ये चाहिए कि अहले सियासत आपस में मिल बैठे, आपस में तय कर लें कि भाई जो मादी की गलतियां हो गई तो हो गई, अब वो किसी भी एक्स्ट्रा कॉन्स्टिट्यूशनल इकदाम की हमायत नहीं करेंगे, किसी के वरगलाने में नहीं आएंगे, और एक दूसरे को जीने का हक देंगे, और अपोजिशन भी अपोजिशन करे और हुकूमत करे। तो अगर हम इस बात पर मुत्तफिक हो जाएं अहले सियासत, तो फिर ही हमारी तकदीर जो है वो संवर सकती है। मादी की गलतियां जो है, लेकिन शामी साहब सियासत सारी अवाम से, जमहूरियत अवाम से, रूल ऑफ लॉ अवाम से, अवाम की से है नहीं। ये तो अजीब सी बात है। जहां शामी साहब जमहूरियत कैसे स्ट्रेंथन होगी? बस तो अवाम से ही राब्ता रखना पड़ेगा, अवाम को ही बाइख्तियार करना पड़ेगा। और यानी फिर इसका आप- मतलब वो उसी बयानिए पे जाना चाह रहे हैं कि कहीं ना कहीं मुझे याद रखो भाई, मुझे ये ना कहो कि मैं कोई बो डाउन कर लिया है मैंने, और माजी का बार बार हवाला मैं उसी देना, बयानिए पे कहीं ना endorse कहीं करना। कायम हूं, आऊंगा वापस, बिल्कुल। इंतजार करो मेरा। नहीं, अब तो देखे ना, वो अब इख्तदार तो वो सौंप चुके, अब तो उन्होंने इख्तदार की सियासत तो नहीं करनी। अब तो मुस्लिम लीग के रहनुमा हैं, लेकिन ये जो बातें हैं, बातें तो वो ठीक कह रहे हैं ना कि हमें माजी से सबक हासिल करना चाहिए, लेकिन सबक हासिल करने के लिए मुकदमेबाजी से ज्यादा एहतसाब ये है हर शख्स अपने अपने गिरबान में झांके, अपनी गलतियों का एतराफ करे और उसके बाद आगे बढ़े। जी सही है। तो सर इसी आप तरह हम अपना जी। रास्ता कुशादा कर सकते हैं और पाकिस्तान को मजबूत बना सकते हैं। बेशक सर, इन्होंने ये भी कहा, महंगाई का हवाला दिया कि पहले इनके टाइम पे जो उनके जब टर्म चल रहा था तो महंगाई बहुत कम थी, उसके बाद इमरान खान की जब गवर्नमेंट आई तो महंगाई बहुत बढ़ गई, और अभी भी जो है उसके ही असरात हैं। हालांकि मेरी हुकूमत है। हाँ, सही। तो फिर उसके बारे में आप क्या कहेंगे? जाहिर है, अब ये जो मईशत है ना, वो एक दिन में तो खड़ी नहीं होती और एक दिन में बर्बाद नहीं होती। ये तो एक लंबी कहानी है ना, और पाकिस्तान की मईशत के साथ भी जो खिलवाड़ किया गया है वो भी आप देखते हैं। एक हुकूमत आती है, उसकी पॉलिसी और होती है, दूसरी आती है, उसकी और होती है, बिल्कुल। और वो कोई एक जो है एक इकदाम करती है, दूसरी उसको उधेड़ के रख देती है। बिल्कुल। तो हमें हमारे बुनियादी तौर पर तो हमारा जो मामला है वो अहले सियासत जो है उनके साथ मैं समझता हूं बुनियादी जिम्मेदारी तो उनकी है। सही, जब वो दुरुस्त हो जाएंगे तो अदारे भी दुरुस्त हो जाएंगे। सही बात है। और शामी साहब वैसे बड़ी इंटरेस्टिंग सी बात है कि अगर ये 27वीं तरमीम अगर उस जमाने में आ जाती 3-4 साल पहले, तो फिर किसी मियां साहब फिर ये ना कह सकते, ये ना कह सकते मियां साहब जो कह रहे हैं। तो अब ये कि आने वाले वक्तों के लिए थोड़ा सा इजी हो गया मामला कि कोई सियासी रहनुमा इस तरफ अपनी जो एनर्जीज वेस्ट नहीं करेगा, क्योंकि उसे पता होगा कि ये हो नहीं सकता ये मामला। हाँ, चलिए अब ये भी कह सकते हैं, कम से कम अदालतों से तो नहीं हो सकता। अच्छी बात हो गई ना सर। अदालतों के जरिए तो नहीं होगा। सही हो गया। यानी देखे क्या बात है, यानी सीखा फिर उन्होंने भी है ना सर, सीखा उन्होंने भी है कि किस तरीके से सेफगार्ड करना है हमने अपने आप को। हाँ, ये इस हद तक इतना तो दुरुस्त है सीरियस आपकी सेगमेंट बात। था, मुझे नहीं पता कि इतना मजाक हो रहा होगा। नहीं, ये असल में लाइट बातें बात ऐसी हो है। रही होगी। ये बातें ही ऐसी है। अच्छा शामी साहब एक और बात, ये एक्चुअली बड़ी संजीदा बातें हैं, यकीन करें, मुस्कुराहटों पे ना जाएं। हाँ। लेकिन सर आप मुझे बताएं, मेरी अक्सर ज़ुहैब से बहस भी होती है अबाउट डेमोक्रेसी इन पाकिस्तान, आपको लगता है कितनी सक्सेसफुल है? क्योंकि कोई टर्म तो मुकम्मल अक्सर ही नहीं हो पाते किसी भी गवर्नमेंट के, तो उसमें हम कितने समझदार हैं, अवाम भी, पॉलिटिकल पार्टीज भी, कि डेमोक्रेसी यहाँ सक्सेसफुल हो, और है भी या नहीं? सवाल है। देखिए, डेमोक्रेसी जो है ये तो
ایسی چیز ہے کہ جب نہیں ہوتی تو ہم اس کے لیے تحریکیں چلاتے ہیں، اس کے لیے لوگ جو ہیں گرفتاریاں دیتے ہیں اور سختیاں جھیلتے ہیں. جب آ جاتی ہے تو پھر اس کے ساتھ نبٹنے میں لگ جاتے ہیں. تو ڈیموکریسی تو ہماری یعنی جان چھوٹ نہیں سکتی. ڈیموکریسی تو ماشاءاللہ آتا ہے، وہ بھی کہتا ہے جمہوریت خراب ہو گئی تھی، میں اسے ٹھیک کرنے کے لیے آیا ہوں. تو جمہوریت تو ہمارے قائد اعظم نے کہا تھا خون میں ہے، تو وہ تو جمہوریت تو ہمارے خون میں ہے. اور جس طرح ہمیں اس کو یعنی اسی طرح ہم استعمال کرتے رہیں گے اور چلتے رہیں گے تو ہو سکتا ہے کہ اللہ کرے کہ معاملات ٹھیک ہوتے چلے جائیں. خون میں تو ہے سر، وہ ہارٹ پمپ نہیں کر رہا، وہ رگوں تک نہیں پہنچا رہا. شافی صاحب ایک اور سوال ہے سر، ایک بڑا مزے کا یہ ہو رہا ہے، دیکھیں یہ شافی صاحب کے ساتھ کتنی اچھی بات ہو رہی ہے. اچھا مجھے یہ بتائیں کہ یہ جو اب سمپل میجورٹی آ گئی نون لیگ کی سر، اور تھوڑا سا یہ آنے کے بعد ماحول ذرا کچھ ایسا لگ رہا ہے کہ شاید پیپلز پارٹی کو کہیں کارنر کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، پریشر کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. اس پوزیشن میں ہے حکومت ویسے ان حالات و واقعات میں کہ پیپلز پارٹی کو اس سے کوئی کانفرنٹیشن ہو؟ نہیں، حکومت غلطی کبھی نہیں کر سکتی، کیونکہ سینٹ جو ہے اس میں اس کی ابھی میجورٹی نہیں ہے. سینٹ میں وہ پیپلز پارٹی کی مرہون منت ہے. تو کوئی عام قانون بھی پاس نہیں ہو سکتا سینٹ میں جب تک آپ کی اکثریت نہ ہو. صحیح. اور قومی اسمبلی میں بھی جو اکثریت ہے، یعنی 1-2 ووٹوں کی اکثریت کیا اکثریت ہے. صحیح. اور پھر آئینی ترمیم کا تو کوئی تصور ہی نہیں کیا جا سکتا. تو میرا خیال ہے کہ پیپلز پارٹی کے ساتھ تو جو حکومت کا معاملہ ہے وہ اسی طرح چلے گا. کوئی تھوڑا سا نرم، اور سر تھوڑا سا 28ویں گرم. کی بھی بات بتا دیں. 28ویں آپ سمجھ رہے ہیں آئے گی، اور جو چیزیں ہوں گی اس میں کانٹینٹ بتایا جا رہا ہے. تو 28ویں ترمیم تو اسی وقت آئے گی نا جب پیپلز پارٹی متفق ہوگی. نہیں یعنی ہوگا ایسا، ہو پائے گا سر، ہو پائے گا متفق ہو؟ مجھے نہیں لگتا ان باتوں پہ متفق ہوگی پیپلز پارٹی. جن باتوں کا ذکر ہو رہا ہے جی ان پہ کوئی اتفاق ممکن نظر نہیں آ رہا. لیکن کوئی راستہ نکالنا پڑے گا. کوئی دستور میں ترمیم سے ہٹ کے کوئی راستہ نکالا جا سکتا ہے اور نکالا جانا چاہیے. یعنی جو مقامی جو حکومتیں ہیں یا بلدیاتی ادارے ہیں ان کو بااختیار کرنے کی حد تک تو میرا خیال ہے میثاق جمہوریت میں بھی لکھا ہوا تھا اور اس پہ تو اتفاق سب کا ہے. لیکن جو باقی یعنی مالی معاملات ہیں اور صوبوں کی خود مختاری کا تعلق ہے، اس حوالے سے کوئی غور و خوض کرنا پڑے گا، کوئی راستہ نکالنا پڑے گا. لیکن جو بھی راستہ ہوگا وہ اتفاق رائے سے نکلے گا. کوئی شخص اپنی رائے ٹھونس نہیں سکتا. صحیح. بہت شکریہ سر، آپ نے وقت دیا. اور بس امید ہم آپ کو زحمت دیں تو آپ ہم سے تھوڑی سی بات کر لیا. اچھا دل کرتا کہوں کہ میں نے آپ کو ٹی وی پہ بہت دیکھا ہے. صحیح بات ہے. لیکن بات کبھی اس طرح تو جناب یہ تجزیے دیکھیں اس طرح ہوتے ہیں. ویری ویری انٹرسٹنگ. سینئر صحافی اس طرح تجزیے کرتے ہیں، وہ بات کہہ بھی دیتے ہیں، برا بھی نہ لگے، پتہ بھی نہ چلے، اور جب تک سمجھ آئے تو دوسرا سیگمنٹ شروع ہو جائے. بالکل ایسے ہی. تو اب بریک ہم نے لینا ہے یہاں پر. بریک کے بعد واپس آئیں گے تو مزید بھی بھائی. Stay with us. Keep watching Rise and Shine. Good morning. جی ویلکم بیک آفٹر دا بریک. گڈ مارننگ ایوری ون. لیکن کچھ لوگوں کی مارننگ اتنی اچھی نہیں ہوتی، کیونکہ اگر ایک دن پہلے آپ کو چلان ریسیو ہوا ہے کہ کیمرے کی آنکھ نے آپ کو پکڑ لیا ہے، سیٹ بیلٹ نہیں تھی، رانگ وے پہ آپ چلا رہے تھے، اسپیڈ زیادہ تھی یا کچھ بھی، تو پھر تو مارننگ کوئی بھی اچھی نہیں لگے گی اس کے بعد کچھ دن. اور عادت اتنی ہے نا کہ قانون توڑنے کی عادت ہو گئی ہے، کیونکہ قوانین کا نفاذ نہیں تھا. اس کی وجہ یہ ہے کہ آپ ویسے بھی بے خیالی میں بھول جاتے ہیں سیٹ بیلٹ نہیں لگائی. اچھا پھر آپ نے تو لگا لی، آپ کے برابر میں جو بیٹھا اس نے سیٹ بیلٹ نہیں لگائی، وہ بھی چالان آپ کو ہی آنا ہے. تو اچھا یہ چالان جناب جمع ہو کے میں ایک چیز دیکھ رہا تھا، مجھے ایک میسج آیا اور اس میں چالان کے خیر ڈسکشن کے دوران بتاؤں گا 1 مہینہ ای چالان کہ وہ کون سا میسج تھا اور کیوں تھا. ہو گیا. بالکل 1 مہینہ ہو گیا. اب ہم آپ کو آج رپورٹ دے رہے ہیں کہ کتنا جو ہے اس میں فائنز جو ہے جاری کیے گئے، کس قسم کے فائنز دیے گئے. اور بالکل تھوڑا سا بتایا تھا بھائی ٹریفک قوانین کی خلاف ورزیوں پر اب تک 93,000 سے زائد چالان کیے جا چکے ہیں. 93,000 چالان ہو چکے ہیں. اچھا جی، تفصیلات کے مطابق کیمروں کی مدد سے سب سے زیادہ 57,541 جو چالان ہوئے ہیں وہ سیٹ بیلٹ نہ لگانے پر کیے گئے ہیں. یعنی سب سے زیادہ چالان ہوئے 57,541. جنہوں نے اپنی شرٹ پہ جو پینٹ بھی کیا ہے نا وہ بھی پکڑی جا رہی ہے سیٹ بیلٹ. اچھا ایک اور چیز میں آپ کو بتاؤں، سیٹ بیلٹ پہن کے نا کچھ لوگ کر دیتے ہیں پیچھے،
तब भी फाइन होगा, क्योंकि ये प्रॉपरली पहने आगे की तरफ। बिल्कुल। तो अगर वो कैमरे में नहीं नजर आई और आपने पहनी है लेकिन पीछे की भी है, फायदा कोई नहीं, फिर भी होगा। बिल्कुल। अच्छा, 22,227 मोटरसाइकिल सवारों के हेलमेट ना पहनने पर चालान किए गए। डंपर और ये ट्रेलर और वाटर टैंकर में नस्ब ट्रैकर की मदद से। अच्छा, ये बड़ी अच्छी बात है। तेज रफ्तारी पर 1188 चालान भी हुए हैं। वो जो हम पूछते थे ना सवालात कि ट्रैक एंड ट्रेस सिस्टम है या नहीं, तो वो है। अच्छा, तेज रफ्तारी पर हाँ हुए यही बात है। तेज रफ्तारी पर दीगर गाड़ियों के चालान की तादाद जो है वो 2699 है। तो यूं जनाब, ये टोटल जो है ट्रैफिक पुलिस के मुताबिक सीट बेल्ट ना बांधने पर 57 करोड़ 54,10,000 रुपए का जुर्माना आयद किया है। हेलमेट ना पहनने पर 11 करोड़ 11 लाख का, और इस तरह दीगर भी हैं। तो इसका मतलब है कि 1 अरब के करीब कहानी 75 करोड़ के करीब कहानी जा रही है तकरीबन 1 अरब के फाइन्स जो हैं हुए हैं इन द वेरी फर्स्ट मंथ ऑफ ई चालान्स। बिल्कुल। और ये मैं आपको बताऊं, बहुत तेजी से कैमरास जो हैं लगाए जा रहे हैं। मेरा जो अपना रूट था, मैं अब उसको देख रही हूँ तो हर कुछ मिनट के बाद कैमरा, हर कुछ मिनट के बाद इधर उधर कैमरास को जो हम कह रहे थे ना कि पूरी सिटी में आप फैलाएं, वो लग गए। बिल्कुल। हमें ज्वाइन किया पीर मोहम्मद शाह साहब ने, DIG ट्रैफिक पुलिस हैं। पीर मोहम्मद शाह साहब, बहुत शुक्रिया, आपने राइजन शान में वक्त दिया। सर, ये तो बड़ा यानी इसका मतलब है कि खिलाफ वर्जी बहुत ज्यादा हो रही है, और आपकी सही जगह से आपने आगाज किया कैमरे लगाने का। 57 करोड़, बल्कि टोटल लिया जाए 75 करोड़ के करीब एक महीने में ये चालान हुए हैं सर। थैंक यू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आपने मुझे ऑनलाइन लिया। एक्चुअली ये ना हर माह इसी तरह जैसे मैनुअल सिस्टम था, उसमें भी इतने ही टिकट जनरेट हो रहे थे। लेकिन इस दफ़ा ये हुआ है कि एक तो ट्रांसपेरेंट है फेयर, एक क्रॉस द बोर्ड, छोटे बड़ी गाड़ियों की कोई तमीज़ नहीं है। तो पहले भी तकरीबन जो है ना 5,000 टिकट्स जनरेट होते थे डेली, अभी तकरीबन 4,000 जनरेट हो रहे हैं डेली। लेकिन साथ साथ ये हो रहा है कि लोग जो हैं अपने आप को वो ठीक कर रहे हैं, अपने बिहेवियर को। और जब तक देखें फर्स्ट टिकट सबको माफ़ है, अक्रॉस द बोर्ड वेवर है, ये एक एजुकेटिव प्रोसेस है। ये पैसे अगर आप देखें ना 2 करोड़ से ज्यादा भी लोगों ने जमा नहीं कराए, क्योंकि 95% से भी ज्यादा लोगों ने वेवर लिए हैं, जो अच्छी बात है, जो कि एक एजुकेटिव एक प्रोसेस है जिससे वो गुजर रहे हैं। दे नाउ अंडरस्टैंड कि उन्होंने किस तरह से बिहेव करना है। वंस किसी को अगर टिकट इशू होता है तो वो हमारे सहूलत सेंटर पे आके समझता है, चीजें पूछता है। तो दिस इज अ वे फॉरवर्ड टुवर्ड्स रिस्पॉन्सिबल ड्राइविंग। जी। अच्छा सर, ये देखा हमने कि ये कम चालान हुए रॉन्ग वे पे जो आ रहे हैं। हालांकि जब हम रोड पे जाते हैं, रॉन्ग वे का इतना शदीद मसला है कि गलत वन वे पे सामने से गाड़ी, बाइक, ये तो बहुत ज्यादा होने चाहिए थे नंबर। बिल्कुल सही कहा आपने। एक्चुअली क्या है कि रूट्स हैं डिफरेंट, वहाँ पर हमारे अभी कैमरे इंस्टॉल हो रहे हैं दिसंबर के महीने में, जहाँ पर बहुत ज्यादा इस तरह की वायलेशन है। सर, मेरा रूट ये भी एक देखे ना, एक रात के एक महीने के अंदर तो हम इतने ज्यादा कैमरे इंस्टॉल कर भी नहीं सकते थे। लेकिन ये चूंकि एक फिगर, हाँ बिल्कुल बढ़ रहे हैं, लेकिन ये अल्टीमेटली 12,000 कैमरे होंगे, अभी तो हार्डली 1200 हैं। तो ये वो रूट्स हमने आइडेंटिफाई किए हैं इस सेकंड फेज में जहां पर वन वे की वायलेशन हो रही है, और वहां पर ये ऑलरेडी कैमरे इंस्टॉल हो रहे हैं, और इंशाल्लाह ताला दिसंबर में ये टिकटिंग भी शुरू कर देंगे। अच्छा, आपने ये भी कहा कि चाहे PM हो या CM हो, यानी कोई तफरीक नहीं है, जो ट्रैफिक वायलेशन जो भी करेगा उसका चालान होगा, मिनिस्टर्स वगैरह सबका। सर, उनका चालान का सिस्टम क्या होगा? वो तो हमने देखा है प्रोटोकॉल में बड़ी तेजी से निकलते हैं, और सिक्योरिटी कंसर्न होता है, तेजी से निकलना भी है उन्होंने, और फिर नंबर प्लेट भी उनकी वो नहीं होती, तो ये कैसे होगा? बिल्कुल नहीं, नंबर प्लेट्स तो इनकी सरकारी नंबर प्लेट्स होती हैं, और हमारे यहाँ देखें VVIP स्टेटस होता है प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान को, प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान को, उनके तो बिल्कुल जीरो रूट होता है, उसके अंदर तो दे कैन मूव। लेकिन जो रेस्ट है हमारे जितने भी मिनिस्टर्स हैं या और भी हमारे डिग्नेटरीज हैं, उनको तो ट्रैफिक के जो लॉज हैं उनको फॉलो करना है। इन केस अगर वो ओवर स्पीड करते हैं, टेंट लगाते हैं, या कोई भी और वायलेशन जो कि आम शहरी के लिए है, वो भी उनके ऊपर उसी तरह लागू होगी जिस तरह से किसी एक आम शहरी पर होती है। और फिर फर्दर उनका प्रोसेस है, दे विल हैव टू सीक वेवर और पे द फाइन। सर, मैं बताऊं को मैं बहुत ड्राइव करती हूँ, मेरे बहुत घंटे हैं डेली के सड़क पे। मैं आपको बताऊं, इतना फ़र्क पड़ा है कराची में लोगों की, चाहे बाइक्स या कार्स, सिग्निफिकेंट। मैं आप के शुक्रिया करूँगी सब हम लोग के, बहुत फ़र्क पड़ा है। लोग डरने लगे हैं, एहतियात करने लगे हैं, लेन्स मेंटेन कर रहे हैं, स्पीड को देख रहे हैं, सिग्नल्स जंप नहीं कर रहे हैं।
ये बहुत बेहतरी आई है। नो डाउट, देखें ये गवर्नमेंट ऑफ सिंध का विजन था, हमने उसको इम्प्लीमेंट किया है। अल्टीमेटली देखें ना, जब बहुत ज्यादा खराबी आ जाती है तो खराबी नहीं लगती। अल्टीमेटली ना ये चीज हमें समझनी पड़ेगी कि भाई अब देयर इज समवन हु इज वाचिंग ओवर अस, और एक टिकटिंग सिस्टम है जो कि अकाउंटेबिलिटी फॉर ऑल है। तो जैसे ना आप ठीक होंगे तो दूसरा आपको देख कर ठीक होगा, फिर तीसरा भी आपको देख के ठीक होगा। इट्स अ बिहेवियरल चेंज, इट्स अ कल्चरल शिफ्ट। अच्छा, चालान से मुतालिक बड़ी चीजें सर। अब मुझे एक नंबर से, अब ये नंबर है 0332, बता रहा हूं मैं नंबर 7683614, ये कोई मेरी सिम पे आया है इस नंबर से, और ट्रैफिक फाइन आया, यू हैव अ फाइनेंशियल पेनल्टी टू पे, प्लीज डू सो एट योर कन्वीनियंस बट सून। चेक किया, और फिर वेबसाइट भी दी हुई है e-चालान और .cc/pk। वाकई चलाना है। देखें ये स्कैम्स हैं, पूरे शहर में घूम रहे हैं। जब कोई नया सिस्टम आता है तो हर कोई चाहता है कि हम इसको स्कैम करके लोगों को लूटे। तो ये हमने बड़ा क्लियर अपने ऑफिशियल वर्जन भी दिया है, FIA में कंप्लेंट भी दर्ज की है, लोगों को एजुकेट भी कर रहे हैं कि हम कोई भी मैसेज किसी को नहीं भेज रहे। ठीक है। जो टिकट है उसके ऊपर PSID है, वो कंप्यूटर जनरेटेड है और वो आपने पे करनी है। आप किसी भी ऐसे लिंक को आप ना करें क्लिक। और सर पता कैसे चलेगा? वो घर पे ही आएगी और कोई उसका तरीका नहीं है ऐसे? जो घर पे आ रही है वो ऑथेंटिक है। सही। यस, वो आपके ना घर पर एक खत की सूरत में आएगा और उसके ऊपर PSID जनरेटेड एक फिगर होता है, पता नहीं 16 डिजिट या 15 डिजिट, बस उसी के थ्रू आप पे करते हैं। हम आपको कोई मैसेज नहीं भेजते। सिंध पुलिस की तरफ से अगर कोई मैसेज आया तो वो सिंध पुलिस की तरफ से आएगा, ऊपर उसकी मास्किंग होगी। जैसे आप किसी दोस्त का नंबर फीड कर लेते हैं तो उसी नाम से आपको मैसेज आता है, तो हमारी तरफ से कोई भी मैसेज आया तो उसके ऊपर लिखा होगा सिंध पुलिस, वो मास्किंग होती है प्रॉपर, और उसमें हम यही लिखते हैं कि आपको टिकट जनरेट हो गया है। ठीक है। यानी इन केस अगर एड्रेस कहीं का और का है और नहीं पहुंच पा रहा उस तक वो चालान, तो फिर वो सिंध पुलिस के नंबर से अगर मैसेज आया तो आएगा। जी हाँ, वो वहां से आएगा लाजमी। अब हम अगले हफ्ते चैट बॉट रिलीज कर रहे हैं मंडे से। चैट बॉट आप उसको आपने फीड करना है अपने व्हाट्सएप के ऊपर, और उससे आप पूछ सकते हैं कि मुझे कोई टिकट तो नहीं इशू हुआ, अगर हुआ है तो मैं कैसे पे करूं। वो चैट बॉट हम आपको सब डाउनलोड कर लें और अच्छा वो बता रहे हैं ना कि वो यही बता रहे हैं। वेरी नाइस। अच्छा सर, थोड़े छोटे मोटे कंसर्न्स हैं, वो मैं आपसे जरा पूछ लूं। एक तो ये कि सुना था कि अमाउंट्स कम हो जाएंगी, कि फाइन्स की जो अमाउंट्स हैं बहुत ज्यादा हैं, 20-25 हज़ार पंजाब में उससे कंपेयर कर रहे हैं तो बहुत कम है। तो क्या ये आप फाइन्स की अमाउंट रिड्यूस कर रहे हैं? एक्चुअली देखें ना, ये तो एक गवर्नमेंट लेवल का डिसीजन है, असेंबली में बहस होगी, वहाँ पे हमारे जो मोहतरम MPs हैं वो उस पे डिसीजन देंगे। अगर वो रिवाइज करते हैं डाउनवर्ड तो हम उसको इम्प्लीमेंट करेंगे, और अगर वो मेंटेन करते हैं तो जो रेट्स हैं, जो फाइन के अमाउंट्स हैं, उसी पर वो फाइन अमाउंट्स होंगे। फिलहाल वही वी हैव वेरी लिटिल टू से अबाउट इट। अच्छा, फिलहाल तो वही अमाउंट्स। अच्छा सर, इसके अलावा बताएं, जो ये कुछ लोग होते हैं उनका दिमाग बड़ा होता बड़ी जीनियस है लेकिन गलत तरफ, उल्टी तरफ चलता है कि जी कोई कानून है तो उसको तोड़ने के क्या तरीके। अब हमने देखे मीडिया, सोशल मीडिया पे किसी ने टी-शर्ट ऐसी पहनी है कि लग रहा है सीट बेल्ट है, हालांकि अपनी हिफाजत है। नंबर प्लेट हाफ वो कर दी, 2 को थोड़ा सा छुपा दिया। नंबर प्लेट अपनी रिन्यू भी नहीं करा रहे, या ये कि उसके ऊपर कुछ ऐसा पेंट वेंट कर देते हैं कि वो रीडेबल, टेप लगा देते हैं। हाँ, कुछ ऐसी चालाकियां हो रही हैं, तो उसको आप कैसे काउंटर कर रहे हैं? एक्चुअली देखें, ये डिसीजन हुआ था, कराची चीफ है हमारे एडिशनल IG कराची, उनके लेवल के ऊपर, और गवर्नमेंट ने भी डायरेक्शन दी है कि इस तरह की चीजों को ग्राउंड के ऊपर आप इंटरवेंशन करें, क्योंकि हमारा सिस्टम तो फेसलेस है। पुलिस, ट्रैफिक पुलिस तो अब बिल्कुल ग्राउंड पे नहीं है इन चीजों को रोकने के लिए। अब डिस्ट्रिक्ट पुलिस और एक्साइज पुलिस ये मिलकर 5 दिसंबर तक इन्होंने टाइम दिया है सिटीजन्स ऑफ कराची को कि आप अपनी ये चीजें ठीक कर लें। अपनी नंबर प्लेट जिन्होंने मट्टी लगा दी है, शॉपर चढ़ा दिया है, एक नंबर हटा दिया है, नंबर प्लेट ही हटा दी है, और सीट बेल्ट के आप इन्होंने टी-शर्टें पहनी है, तो उनके ऊपर अब ग्राउंड के ऊपर 5 दिसंबर के बाद क्रैकडाउन होगा। और जिन्होंने नंबर प्लेट चेंज किया वो तो एक और चीज मुझे बताएं, नंबर प्लेट कौन सी वाली, ये जो जिसपे अजरक है, ये नंबर प्लेट है, इस पे चालान आएगा? अच्छा, कोई पुरानी किसी ने लगाई हुई है तो उसको यानी मैनुअली उसको रोका जाएगा या चालान होगा, और जो बाहर की गाड़ी आ रही है उसका चालान कैसे होगा सर? देखें, इसमें एक तो अजरक का कोई कदर नहीं है, आपने अप्लाई जरूर करना है। लोगों ने अप्लाई किया हुआ है एक्साइज वालों की तरफ से, उनको अभी तक डिलीवरी नहीं हुई, तो वो कैसे लगाएं अजरक वाली नंबर प्लेट? ठीक है। तो वो कोई भी नंबर प्लेट येलो जो है पुरानी हमारी,
وہ لگا لیں, لیکن نمبر جو ہے نا پراپرلی ریڈیبل ہونا چاہیے, بالکل چھوٹی نمبر پلیٹ لگاتے ہیں یہ, وہ نہ ہو. سیکنڈلی جو باہر کی گاڑیاں ہیں وہ ایکسائز ہمارے 7 ڈپارٹمنٹس ہیں جہاں پر رجسٹریشن ہوتی ہے 4 صوبوں کی, اسلام آباد, AJK اور گلگت بلتستان. تو ان کی نا انٹیگریشن ہو رہی ہے. تو جو گاڑیاں چھوٹی یعنی کہ پرائیویٹ گاڑیاں ہمارے ہاں ادھر آ رہی ہیں کراچی کے اندر, تو انشاءاللہ کچھ ہی عرصے میں وہ ساری انٹیگریٹ ہو جائیں گی, سب کا ڈیٹا ہمیں مل جائے گا, ہماری گاڑیوں کا ڈیٹا ان صوبوں کو مل جائے گا. ان کو یہاں کا ہی فائن دینا پڑے گا, یعنی ابھی نہیں ہو سکتا, لیکن ابھی یعنی ان کو یہیں کا ہی فائن. اچھا ابھی بڑی گاڑیوں کا ہو رہا ہے, جو HTVs ہیں, ٹریلرز, ٹینکر, ڈمپرز, یہ بڑی اچھی بات ہے, ٹینکرز کا جو ہے. اچھا سر, مجھے بھی پتا چلا کہ وہ جو سپیڈ لمٹ ہے اس کے بہت سارے بورڈز لگائے جا رہے ہیں, بڑی ضروری تھی کیونکہ میں نہیں دیکھ رہی تھی کہ بھی سپیڈ لمٹ کے کہاں ہے سائنس. اچھا سر ایک اور چیز بتائیں, اکثر ہوتا ہے سگنل بند ہوتے ہیں, میرے رستے میں 2 ایسی چرنگیاں آتی ہیں, سگنل بند ہیں, تو اس پہ مینولی جو آپ کے ٹریفک پولیس ہے وہ ٹریفک کو چلا رہے ہوتے ہیں, تو اس میں تو آگے پیچھے لائن وائن کا نہیں چل سکتا, تو وہاں کیا کیمراز لگے ہیں, وہاں فائنز ہوں گے یا نہیں ہوں گے جہاں سگنل ہی نہیں کام کر رہا؟ نہیں دیکھیں, جہاں سگنل کام نہیں کر رہے وہ سگنل ریلیٹڈ تو ٹکٹ ایشو نہیں ہو سکتے وہاں پر. ہاں البتہ جیسے ہماری جو ہے نا اوور سپیڈنگ ہے, ہیلمٹ کا نہ پہننا, موبائل فون کا استعمال کرنا, سیٹ بیلٹ کا نہ پہننا, وہ جو کیمرے ہیں وہ اس حد تک ٹکٹنگ ضرور کرتے ہیں. لیکن الٹیمیٹلی دیکھیں نا, کراچی میں یہ سگنلز لگنے ہی لگنے ہیں, تو لوگوں کو چاہیے کہ اپنی عادتوں کو ابھی سے ٹھیک کریں. انشاءاللہ اگلے سال ساری کراچی میں پراپر ورکیبل کنڈیشن کے اندر کیمرے نصب ہوں گے, فنکشنل. اور یہ کیمرے انٹیگریٹڈ ہے سر, ایک تو یعنی ٹریفک پولیس بھی اس میں ہے, اس میں ہماری پولیس بھی ہے, تاکہ کرمنل ایکٹیویٹی وہ بھی اس سے بھی CCTV فوٹیج جہاں جہاں پر ہمارے کیمرے وہاں پہ یعنی سیف سٹی کی قسم کا یہ ایک سارا پروجیکٹ ہے. دیکھیں نا کہ یہ واقعی اس میں دوسرا فائدہ ہے کہ سیفٹی ہر گلی نکڑ ہر سڑک پہ نظر ہے, آپ کی پکچرز ہیں, آپ کی ویڈیوز بن رہی ہیں, تو کوئی کتنا اس سے سیفٹی, شہر سیف بنے گا, مانیٹر ہو رہا ہے شہر. ایگزیکٹلی یہ دیکھیں نا, سیف سٹی پروجیکٹ جو ہے اس میں ٹریفک کا تو ایک پارٹ ہے نا, الٹیمیٹلی تو یہ کرائم کو فری کرنے, سٹی کو کرائم فری کرنے کے لیے ہے. اور یہ جتنے کیمرے ہیں یہ صرف ٹریفک کی مینجمنٹ کے لیے نہیں ہے بلکہ کرائم کو کنٹرول کرنے کے لیے بھی. اچھا سر, ویسے ایک ایسی سوال ذہن میں آیا, یہ جو ہم 75 کروڑ ہے, یہ مطلب یہ بجٹ ویسے یعنی ایسے ہی پوچھ رہا ہوں میں, کہاں یعنی لگے گا, یہ نہیں کیمروں میں, اور یہ مطلب تھوڑا سا اگر بتانا چاہیں آپ. دیکھیں یہ جتنے بھی ٹکٹس ابھی فائن پے ہوں گے وہ تو ٹریجری میں جائے گا گورنمنٹ کی, اور یہ ری انویسٹ ہوگا روڈ انفراسٹرکچر میں, اور یہ جو میں آپ کو بتا رہا تھا سگنلز کے بنانے میں, اور اس طرح کے جتنے روڈ فرنیچر پاتھ ویز بنانے میں, اور بالکل زیبرا کراسنگ, یہ امپروومنٹس آئیں گی. صحیح. بہت شکریہ پیر محمد شاہ صاحب, آپ نے ہمیں وقت دیا اور سارا یہ ٹریفک سے متعلق کیا پلان ہے اپنے یہ سیفٹی کے لیے. ایونچولی اگر آپ دیکھیں کہ جی شہر آپ کا سیف بن رہا ہے, ایکسیڈنٹ آپ کے کم ہوں گے, بچے آپ کے سیف رہیں گے, آپ کے بھی سر جو ہیں جو اتنے عام ہمارے پھٹتے رہتے ہیں وہ بھی بچت ہوگی. سیٹ بیلٹ پہننے میں تکلیف کیا ہے مجھے سمجھ نہیں آتی. لوگوں نے پتہ کیا جگاڑ کیے ہوئے تھے پہلے کہ وہ کلپ لے کے لگا دے تاکہ آواز گاڑی کا سائرن بھی نہ آئے. مطلب جان کس کی, سر کس کا بچانا ہے آپ کا, اور وہ آپ چاہتے ہی نہیں ہیں. Why would you do that? تو یہ بس یہ ہیبٹ بننے کی ضرورت تھی. اب یہ انشاءاللہ کچھ سالوں بعد نئی جنریشن اس کی عادی ہو جائے گی. اچھا ایک تو ڈرائیور ہے نا, ڈرائیور تو لگا ہی لیتا ہے, لیکن برابر والے کو بھی ذرا سا آپ کو یہ ہیبٹ بنانی پڑے گی. آپ ذہن سے نکلے گا آپ کے, لیکن پھر آپ کہیں یار سیٹ بیلٹ لگاؤ, کیونکہ یہاں بھی بڑے چالان ہو رہے ہیں اس طرح بھی کہ میں نے تو لگا لیا, میرے برابر میں جو بیٹھا اس کو یاد ہی نہیں ہے, آپ کو بھی یاد نہیں ہے کہ اس کو لگوانی. اچھا جی, خواتین ہیں کہتے ہیں گھبراہٹ ہوتی ہے, دل گھبراتی ہے, میرا گلا دبتا ہے, میں نہیں سیٹ بیلٹ خواتین جب اس کیفیت میں آ جائیں خواتین تو بس پھر تو آپ کیا کر سکتے ہیں. میں کہتی ہوں اس میں جو نا سافٹ سا کپڑا لیں, تولیہ رومال ٹائپ والا, اس کے اوپر اپنی جو بھی خواتین کے لیے ایسا کوئی کور بنائے سیٹ بیلٹ کا کہ ان کو چبھے نہ, لیکن عادت تو ڈالنی پڑے گی. ساری دنیا لگا رہی ہے, یقین کریں ہمیں بھی عادت. بڑا مشکل ہے خواتین کا جب اس کیفیت میں آ جائے. ایک بریک کے بعد واپس آتے ہیں, کہیں جائیں گے. دم گھٹ رہا ہے غلط. جی ویلکم بیک آفٹر بریک. گڈ مارننگ ایوری ون. گڈ مارننگ. 1 منٹ کے لیے آپ کے پاس آئے ہم ابھی, بریک تمہارا لیں گے. خوشخبری, کراچی چڑیا گھر میں شیری نے 3 بچوں کو جنم دیا ہے. یہ ظاہر ہے بچوں کے لیے اور سب کے لیے ایک بڑی اچھی خبر ہے. ابھی ان کو ظاہر رکھا نہیں گیا. جو مرتضیٰ وہاب ہیں ہمارے میئر کراچی, انہوں نے کہا ہے کہ ابھی نہیں, ان بچوں کو ایکسپوز کیا جائے گا, اور ایک خوشی کی خبر ہے. اس کے ساتھ ساتھ ایک اور نادیہ خبر ہے. سفاری پارک میں 15 جو جنگلی جانور ہیں ان کے یہاں 15 بچوں کی پیدائش بھی ہوئی ہے, تو اس میں
گھوڑا بھی ہے, اس میں بکس ہیں, اس میں بلیک بک ہے, اور یہ بک فیملی جو ہے اس میں سیزن ہوتا نا, آئی تھنک یہ ٹائم ان کا. تو یہ نیچرل ہیبیٹاٹ سے کچھ بنایا سفاری پارک میں, ویسے نہیں ہے کہ بہت زیادہ پنجرے, بہت تھوڑا سا سپیس دیا گیا. اچھا, نیچرل ہیبیٹاٹ میں جب پیدا ہوتے ہیں تو کلیمیٹائز ہو جاتے ہیں اور اسی ماحول میں وہ رہنے کے عادی ہو جاتے ہیں, تو پھر ان کو کوئی پریشانی نہیں ہوتی, دشواری نہیں ہوتی. تو یہ کہ سفاری پارک جائیں اور دیکھیں کہ اپنی فیملی کو لے کر جائیں. تو یہ میں جیسے کہا تھا 1 منٹ ہے بس, بریک لینا ہم نے, بریک کے بعد واپس آئیں گے, ہیڈ لائنز ہوں گی, ہیڈ لائنز کے بعد رائز اینڈ شائن کا سلسلہ جائے گا. بہت ساری خبریں ہیں, کیپ واچنگ رائز اینڈ شائن. گڈ مارننگ. جی ویلکم بیک آفٹر دا بریک. اور بھارت کے لیے جو سیٹ بیک سب ہو رہے ہیں انٹرنیشنل مارکیٹ میں آفٹر دس کریش, تیجا ان کے جو جہاز وہاں بنتے ہیں, اس کے بعد اب اس کے کانسیکوینسز, اس کا سیٹ بیک جو ہے نظر آ رہا ہے مارکیٹ میں. بالکل زہیب کیا لیٹسٹ بھارت میں دیکھیں بہت یہ ٹاک آف دا ٹاؤن ہے اس وقت, اور سب اس کی جو انویسٹیگیشنز کا مطالبہ بھی کر رہے ہیں. اور یہ کیونکہ جب نکل کے باتیں سامنے آئی ہیں نا کہ تیجس کس طریقے سے بنا اور کیسے اس کی شروعات ہوئی پروڈکشن, پھر اس میں کیا مسائل ہوئے, پھر آرمی چیف کے بیانات اس کو لے کر, پھر یہ پولیٹیسائز ہو گیا معاملہ, اس کو صرف مائلیج کے لیے, پولیٹیکل مائلیج کے لیے استعمال کیا گیا. تو اس طریقے سے سارا پروجیکٹ جو ہے یہ فیلئر کا شکار ہو گیا. یعنی فیلئر میں کن کن چیزوں نے کنٹریبیوٹ کیا کہ دبئی ایئر شو میں جہاں سب کی نظریں تھیں اور وہاں پر یہ اس طریقے سے جہاز کا گر جانا, اور اس کے بعد یہ نقصان ہوا ہے. اب جب ایئر کرافٹ جو کہ ورتھ ملینز ہوتے ہیں کسی کو بیچے جاتے ہیں تو ایک پیپر ورک ہوتا ہے, اس میں بہت تعریفیں چیزیں اور آپ جو بھی لکھنا چاہیں اسپیکس, لیکن نظر آتا ہے کہ جب وہ جہاز اپنی پرفارمنس دکھاتا ہے, اور ایئر شو میں جو اس کی پرفارمنس تھی اس کو دیکھ کے ارمینیا نے ڈیسائیڈ کیا کہ جو انہوں نے کانٹریکٹ بھارت کو دیا ہوا تھا کہ 12 ہم آپ سے یہ تیجس ایئر کرافٹس لیں گے ورتھ $1.2 بلین, وہ اب ناٹ گوئنگ اہیڈ. بالکل ایسے ہی ہے. تو اس میں اس کے الائنمنٹ سے متعلق بھی بات ہو رہی ہے, اس کی اسمبلی سے متعلق بھی بات ہو رہی ہے, اس کے انجن سے متعلق بھی بات ہو رہی ہے, پھر پائلٹ کی کیا کرافٹ تھا اس پر بھی یقیناً سوالات اٹھ رہے ہیں. کوئی ملک کتنی انویسٹمنٹ کر رہا ہے, باقی ہم اپنے ایکسپرٹ سے پوچھیں گے بالکل ہمیں جوائن کیا کنسرنز ہوتے ہیں. ایئر کمانڈر ریٹائرڈ خالد چشتی صاحب نے, اور اس سے پہلے بھی ہمارے شو پر تھے, اس تیجس میں یہ جو ہوا تھا واقعہ اس پر بھی بات کی تھی, اور انہوں نے کہا تھا کہ ایک ڈاکیومنٹری وہ کر رہے ہیں اور بڑی کمال بنائی ہے, کمال ڈاکیومنٹری ضرور دیکھیں. عائل صاحب گڈ مارننگ, ویلکم کرتے ہیں, کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ٹھاک ہیں جی. گڈ مارننگ جی. نادیہ, زہیب, آپ کو بھی تھینک یو ویری مچ فار انوائٹنگ می. سر ڈاکیومنٹری تو آپ کی ہم نے دیکھی ہے, لیکن ہم چاہیں گے اب آپ کی موجودگی کا فائدہ اٹھانا ہے ہم نے. آپ موجود ہیں بذات خود, تو کیا فائنڈنگز رہیں آپ کی؟ ہم نے تو خیر دیکھا ہے کہ پائلٹ سے متعلق ہے زیادہ آپ کا یہ کہ شاید اس کا کہیں لیپس ہے. نہیں, لیکن ڈاکیومنٹری میں مطلب آپ نے بریفلی کیا بتایا ہے؟ جی اس میں میں نے 2 آسپیکٹس کو کور کیا جی. ایک آسپیکٹ کور کیا ہے جو ہسٹری ہے بنیادی طور پر 40 سال کی انڈیا کی اس جہاز کو بنانے میں. اس میں سے لوپ ہولز یا شارٹ کمنگز ہیں, مینجمنٹ کا ہے, لیڈرشپ کا ہے, ایک بزنس لائک اپروچ رہی ہے اس جہاز کو بنانے میں, لیس آف پروفیشنل یا ملٹری یا ایئر فورس پوائنٹ آف ویو سے. ایک تو میں نے وہ ٹیکنیکل آسپیکٹ ٹچ کیا, ہسٹری ہے کیونکہ, لیکن اس میں نے یہی کہا ہے جو پولیٹیکل انفلوئنس سب سے زیادہ رہا ہے کہ انڈین ایئر فورس چیف اس جہاز کے بارے میں خود کہتے رہے ہیں کہ جو ہندوستان ایروناٹیکل لمیٹڈ کمپنی بنا رہی ہے, آن ریکارڈ انہوں نے کہا تھا کہ مجھے اس کمپنی پر اعتبار نہیں ہے, اور انہوں نے کہا کہ یہ بہت سیریس بات ہے, خود انہوں نے کہا. اب جب ایک سب سے بڑا سٹیک ہولڈر آپ کا یعنی کہ سب سے بڑا کلائنٹ ہو, کیونکہ ان لائک پاکستان, یہاں پہ تو پاکستان ایئر فورس خود انوالو ہے اس جہاز بنانے میں, جو کہ یہ واحد ملک ہے دنیا کا. میں کل پرسوں بھی آپ سے بات کر رہا تھا. تو یہ جو حال کمپنی ہے یہ گورنمنٹ اونڈ ہے, سیمی اوفیشل ہے سمجھیں, اور پولیٹیکلی انفلوئنسڈ ہے. جب پولیٹیکلی انفلوئنسڈ ہے تو پولیٹیکلی بڑا پریشر آتا ہے اس کمپنی پر اور ایئر فورس پر کہ کنورج کریں اور جہاز لے ایئر فورس. ان کے ایئر فورس جو لینے والے ہیں وہ کہتے ہیں مجھے ناپسند ہے. انڈین ایئر فورس یہ کہتی ہے اس جہاز کے بارے میں کہ ہمیں ایک فائٹر جیٹ چاہیے تھا, نہ کہ ایک پولیٹیکل پروجیکٹ چاہیے تھا. ایک بات یہاں سے. دوسری بات جو اب آتے ہیں زیادہ تھوڑا سا فارورڈ کر کے, جو اس انسیڈنٹ پر کیا ہوا, میری رپورٹس کے مطابق ہندوستان ایروناٹیکل لمیٹڈ نے گورنمنٹ کو اپروچ کر کے ڈائریکٹ یہ دبئی ایئر شو کا پریشر ڈالا تھا کہ ہمیں مارکیٹ کرنے دیں, کیونکہ ان کو جہاز بک نہیں رہے تھے اتنے عرصے سے. وہ کوشش کر رہے ہیں صرف 40 صرف انڈیا کو دے سکیں ایئر فورس کو. آذربائیجان کے مقابلے میں ایک ملک آرمینیا ہے, اس کی ابھی بات کرتے ہیں, لیکن اس سے پہلے وہ انڈونیشیا کو, ملیشیا کو, ایجپٹ کو, فلپین کو, حتیٰ کہ آپ حیران ہوں گے کہ امریکہ کو بیچنا چاہ رہے تھے یہ جہاز.
तो ये प्रेशर डाल के लाया तो गया, ये एग्जीबिशन को तरजीह दी गई और ये रीजन दी गई कि अगर हमने दुबई में ना पार्टिसिपेट किया तो हमारी मार्केट बहुत तो डाउन ये है, तो क्योंकि पायलट पे बड़ा प्रेशर होगा फिर तो, अगर एग्जैक्टली है ना, अगर उनको पता भी, इसलिए वो रिलक्टेंट भी थे लेकिन प्रेशर की वजह से करना पड़ा। जी। मुझे तो एक दोस्त ने कल फोन किया कि पाकिस्तान एयरफोर्स का भी बड़ा प्रेशर होगा कि जी पाकिस्तान एयरफोर्स थंडर बिक रहे हैं, उनके कॉन्ट्रैक्ट्स हो रहे हैं, एग्जैक्टली, जी तो भाई एक प्रेशर होता है बैक ऑफ द माइंड। तो अब आते हैं जो पायलट फैक्टर, जो मैं उस वीडियो में जो अपलोड किया जिसके अंदर मैंने कोशिश की एक्सप्लेन करने की, वो ये होता है जी कि बुनियादी तौर पर हम एक पॉजिटिव चीज पुल करते हैं। बचपन से हमें बताया जाता है कि 1G हम सब ह्यूमन बीइंग पर ग्रेविटी की वजह से हर वक्त अप्लाई होती है। जब फाइटर पायलट जहाज को आसमान की तरफ खींचता है जमीन से दूर, तो इसको हम कहते हैं पॉजिटिव चीज, यानी ऐड करते हैं आप चीज अपने ऊपर जो जिसके आपका वजन बहुत बढ़ जाता है, क्योंकि आप ग्रेविटी आपको खींचती है, आप उसके अगेंस्ट जाते हैं, तो बड़ा प्रेशर होता है फेस के ऊपर, आप डाउनवर्ड, आपको ब्लड सर्कुलेट करता है, आपके लेग्स और पेट और स्टमक की तरफ जाता है ब्लड, तो ब्रेन को सप्लाई कम हो जाती है। अब जब ब्रेन को कम हो जाती है, ये तो पॉजिटिव चीज है, इसमें अल्लाह ताला ने बनाया, इसके लिए पायलट नीचे ग्रेविटी सूट पहनते हैं एक पेट पर और लेग्स पर, ताकि आपके ब्लड पाँव की तरफ ना जाए। मैं कोशिश कर रहा हूं इतना सिंपल कर सकूं। बिल्कुल। लेकिन जब आप जहाज को इन्वर्ट करते हैं या ऑपोजिट जमीन की तरफ खुद धकेलते हैं, इसको हम कहते हैं नेगेटिव चीज। नेगेटिव चीज बड़ी डेंजरस होती है। नेगेटिव चीज ज्यादा डेंजरस इसलिए होती है कि आपका ब्लड दिमाग को आता है, यानी दिमाग जब उल्टा प्रेशर डलेगा ऑपोजिट टू पॉजिटिव चीज, तो यहाँ पे अल्लाह ताला ने यहाँ ग्रेविटी सूट नहीं पहन सकते सर के ऊपर, कोई लिमिटेड आपकी स्पेस है ब्लड की, तो अल्लाह ताला ने ऐसा सिस्टम रखा है कि ब्रेन सिग्नल देता है पूरे जिस्म को कि तुम अपनी जो ब्लड वेसल्स हैं उनको खोलो ताकि ब्लड नीचे रहे। तो जब वो खुलती हैं तो आप पायलट ऑपोजिट मैनूवर कर देता है, यानी अभी वो वेन्स खुलती ही हैं तो पॉजिटिव खींच के दोबारा खींचना शुरू कर देता है जहाज को, तो अब ऑपोजिट होता है। जो वैक्यूम्स आपकी वेन्स में बन चुका होता है वेस्कुलर सिस्टम में, सारा ब्लड प्रेशर की वजह से वापस सक बैक हो जाता है इनटू द लेग्स एंड स्टमक, और ब्रेन पे सप्लाई शॉर्टेज थोड़ी देर के लिए पास आउट भी हो सकता है पायलट इसमें। एग्जैक्टली जी, इवन आफ्टर इयर्स ऑफ ट्रेनिंग हो सकता है कि वो अनकॉन्शियस हो जाए। बिल्कुल, एब्सोल्युटली। जो पास आउट नहीं होता वो ट्रेनिंग की वजह से होता है, और मोमेंटरीली हर इंसान पर ये इफेक्ट होता है। कोई भी फाइटर पायलट करता है, लेकिन उसके अंदर मिली सेकेंड, हाफ अ सेकेंड में वो रिकवर ब्लड खुद कर लेता है। अल्लाह ताला ने ऐसा सिस्टम रखा है। लेकिन अगर ये नेगेटिव स्विच जो मैं कह रहा हूं इतनी खतरनाक टाइमिंग पर हो, जो कि ग्राउंड के बहुत लो हो, और वो आधा सेकंड आपको डिसीजन मेकिंग डिले हो जाए आपकी, तो जाहिर है जहाज आउट आपके कंट्रोल में है नहीं, पायलट फुल्ली बेहोश नहीं होता, लेकिन उसकी सेंस थोड़ी देर के लिए लूज होती है कि जहाज मैं उड़ा तो रहा हूं लेकिन ये उल्टा है, सीधा है, लेफ्ट है, राइट है। उसमें ये उसी मोमेंटम में वो जहाज मेरी नजर में, मैंने बहुत दफा वीडियो देखी। और एक आखिरी बात इस पे जरूर बताता चलूं, वो आपने व्हाइट फ्लैश की जो बात की है इजेक्ट करते हो, हाँ जी जी पॉसिबली, क्योंकि हमारा एक दो जो पैराशूट होता है, पैराशूट पीछे जो कि रॉकेट लगे होते हैं सीट के पीछे, जब वो फायर होते हैं तो उसमें पहले एक ड्रोग शूट निकलता है, यानी उसको मिनी शूट कह ले। पहले वो मिनी शूट निकलता है, उसके बाद वो मेन शूट को प्रेशर से खींच लेता है। दो शूट होते हैं, तो एक मिनी और एक मेन शूट। जब ये इजेक्शन हुई पॉसिबिलिटी हम करते हैं तो प्लान करते हैं, लेकिन एक और भी पॉसिबिलिटी होती है कि जब आप ग्राउंड को हिट करें, खुदा ना खास्ता पायलट जैसे इस सूरत में हुआ है, तो इम्पैक्ट की वजह से रॉकेट फायर हो जाते हैं और सीट फायर हो जाती है, लेकिन वो बहुत देर हो चुकी थी। इस केस में मेरा मानना यह है कि इम्पैक्ट से पॉसिबली सीट निकली है, छोटा जो ड्रोग शूट है वो भी निकला है, जो मैंने जूम किया है अपनी वीडियो में, और पॉसिबिलिटी क्योंकि इसलिए उसके पायलट के निकलने की नहीं थी कि जब तक वो ड्रोग शूट निकला है वो बर्स्ट करके वो बॉल ऑफ फायर बन के आग का हिस्सा बन गया वो सारे का सारा। ये हुआ। अच्छा मुझे ये बताएं सर, अब ये जो आर्मीनिया से हुआ है और मुअत्तल हो गया कॉन्ट्रैक्ट, तो एक ब्रांड जिसको जो डिस्प्ले पर गया और वहां ये हादसा भी हो गया, तो इसका मतलब है तेजस का क्या फ्यूचर अब होगा? क्या ग्राउंड हो जाएंगे ये? क्योंकि कोई मुल्क के कॉन्ट्रैक्ट तो होने नहीं है अब, तो क्या नए ब्रांड से आएंगे, इसमें चेंजिंग करना पड़ेगी, या बिल्कुल ही कोई अलग नाम आ जाएगा, कि अब कैसे होगा ये? वो मैं रिपीट कर देता हूँ, वीडियो के आखिरी लफ्ज मैंने बोला है, मैंने कहा कि तेजस का जो फ्यूचर डिपेंडेंट है, जो हिंदुस्तान में आज फैसले किए जाएंगे, यानी आज अब से लेके जो मौजूदा फैसले जिस तरह के वो करेंगे, क्वालिटी डिसीजन लेंगे, अनबायस्ड लेंगे। और मैंने एक और बात भी कही है कि हादसे कौमों की जिंदगी में आते रहते हैं, लेकिन कौमें वो आगे चलती हैं जो हादसों से सीख लेती हैं। अगर हिंदुस्तान ने सीख लिया तो रिकवर कर जाएंगे, नहीं हुआ तो अब फोकस करते हैं आर्मीनिया जो आप बात कर रहे हैं। देखिए बहुत बड़ा सेटबैक है इनके लिए। एक आर्मीनिया वाहिद मुल्क था जो ये जहाज लेने के लिए सोच रहा था, 12 सिर्फ जहाज थे। और एक और पहलू मिस हो रहा है,
وہ میں نے ویڈیو کی لینتھ زیادہ ہونے کی وجہ سے کور نہیں کیا. وہ یہ ہے کہ سب سے زیادہ ٹیکنیکل سپورٹ اس کو نادیہ زویب اس کو اسرائیل دے رہا تھا جہاز کو بنانے کے لیے. ریڈارز کی, الیکٹرانک وارفیئر کی, ویپن امپلائمنٹ کی, بیانڈ ویژول رینج میزائلز کی. تو وہ بہت امیدوار تھے ظاہر ہے اس بات پہ کہ جب یہ جہاز کامیاب ہوگا تو ان کی ریٹرن آن انویسٹمنٹ بھی ہوگی, یعنی وہ جتنا پیسہ انویسٹ کر رہے ہیں ان کو بھی ظاہر ہے ایک بائٹ پروڈکٹ کے طور پر فائدہ ہوگا, ان کو کمپنسیشن ہو جائے گی, ان کی جو فائنینشیل انویسٹمنٹ ہے اس کو ریکوری ملے گی یا بوسٹ ملے گا. ان کو بہت بڑا صدمہ لگا, انڈیا کو تو لگا ہی ہے, اس میں کوئی شک نہیں ہے. کیونکہ دیکھیے ایک امپورٹنٹ بات ہمیں ذہن میں رکھنی چاہیے, دو بہت بڑی ڈس ایڈوانٹیج ہیں تیجس کو جو ہوئی ہیں. ایک 40 سالہ میں صرف 40 جہاز, بہت سلو پروگریس ہے. فائٹر پائلٹ کمپیوٹر بیسڈ ہوتے ہیں یا آبسلیٹ ہو جاتے ہیں. 40 سال بہت لمبا عرصہ ہے. دوسرا سیٹ بیک یہ ہے انڈین ایئر فورس خود خوش نہیں ہے, اور جب آپ کی اپنی ایئر فورس خوش نہ ہو تو دنیا خوش نہیں ہوتی آپ سے. اور سر مجھے تو لگتا ہے کہ یہ جو پائلٹ ہیں ان کی وائف بہت غصے میں لگ رہی ہے, اور وہ سمجھتی ہیں ان معاملات کو کیونکہ وہ خود ایئر فورس سے ان کا تعلق ہے. ان کا کتنا غصہ ہوگا, جی ڈیفینیٹلی کتنی تکلیف ہوگی ان کو. جی ڈیفینیٹلی, جیسے میں نے کہا کہ یہ پولیٹیسائز ہو جاتا ہے جب پریشر بہت آ جاتا ہے آپ پر پرفارم کرنے کا کہ آپ نے یہ جہاز, کیونکہ آپ کی پرفارمنس پہ بکنا ہے جہاز یا نہیں بکنا ہے, تو پائلٹ پر بہت پریشر ہوتا ہے, اس میں کوئی شک نہیں ہے. اور ایک اور ڈس ایڈوانٹیج ان کو یہ ہوا ہے کہ جو ہمارا جہاز ہے JF-17 تھنڈر, یعنی اس کا کمپٹیٹر ہے سمجھ لیں, وہ بیٹل ٹیسٹڈ اور کمبٹ پروون ہو گیا ہے. دنیا جہاز وہ خریدتی ہے جو کسی بیٹل میں استعمال ہوگا ہو, یا اس نے کوئی ریکارڈ قائم کیا ہو, یا سکسیس سٹوری ساتھ لے کے اڑ رہا ہو. پاکستان کا الحمدللہ JF-17 تھنڈر آپ نے دیکھا. اور یہ کون سی جنریشن ہے سر, یہ تیجس 4.5 جنریشن 4.5 ہے. ہمارے اس کی نا JF-17 تھنڈر کی بات ہو رہی, سر وہ بتائیں, اتنا اچھا لگتا ہے اس کے بارے میں بات ہو, سن کے بڑی خوشی ہوتی. جی 4.5 جنریشن ہمارا جو بلاک 3 ہے لیٹسٹ, جس میں PL-15 لگتا ہے اور ایسا ریڈار JF-17 تھنڈر میں لگتا ہے, وہ 4.5 جنریشن ہے. اور سب سے بڑی بات, جیسے میں نے کہا, دنیا ہم سے کیوں رابطہ کر رہی ہے اس کامبیٹ کے بعد, کہ ہر ملک جو اپروچ کر رہا ہے وہ یہ ریلائز کرتا ہے کہ یہ ہمارا جہاز بیٹل ٹیسٹڈ ہے اور کامبیٹ پروون ہے. کامبیٹ پروون جب آپ کو جہاز ہو جاتا ہے تو آپ کو ظاہر ہے دنیا اپروچ بھی کرتی ہے, اپنی بہتر نیگوسیشن بھی آپ کو ملتی ہے, اور آپ کی ظاہر ہے گڈ ول انٹرنیشنلی بھی ڈیولپ ہوتی ہے. بالکل, بہت شکریہ سر, آپ نے وقت دیا. خالد چشتہ ہمارے ساتھ تھے, اور ونڈرفل ڈاکیومنٹ, بالکل بڑے کیا وجوہات ہیں یہ بھی بتایا, اور کتنا بڑا سیٹ بیک ہے. تو اب ہم یہاں بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد واپس آتے ہیں, اور مزید بھی بہت ساری گپ شپ باتیں ہیں. کیپ واچنگ رائز اینڈ شائن آن 365 نیوز. گڈ مارننگ. جی ویلکم بیک آفٹر دی بریک. زہیب, جو ہمارے بچے نا کچھ کمال کام کرتے ہیں, ورلڈ ریکارڈز بناتے ہیں, بڑی خوشی ہوتی ہے اور اس کو سیلیبریٹ کرنا چاہیے. جیسے پروڈیجی, میں آپ کو ریان صدیقی کے بارے میں بتاؤں, پاکستانی کینیڈین بچہ ہے, اور اس کی جو اچیومنٹس ہیں انکریڈیبل. 9 سال کی عمر میں دا ینگسٹ اینڈرائڈ ڈیولپر, پھر یہ کہ 16 سال کی عمر میں دا ورلڈز ینگسٹ سافٹ ویئر انجینئر, گینیس بک آف ورلڈ ریکارڈ میں. یہ بالکل گینیس بک آف ریکارڈز میں دونوں ریکارڈز ہیں اس کے. کیا بات ہے, اور 9 سال کی عمر میں ینگسٹ اینڈرائڈ ڈیولپر. ہاں نہیں, کیا کیا ہے یار, یہ شرارتیں بیل بجا کے بھاگ رہے ہوتے ہیں اس عمر میں. تو بچے, ہم تو یہ کر رہے تھے. یہ کون بچہ ہے بھائی, یہ کون بچہ ہے یہ. اور 15 سال کی عمر میں ہائی اسکول ختم کر کے یونیورسٹی میں تھے, جہاں 18 سال کی عمر میں بچے جاتے ہیں. تو کینیڈا میں سیٹلڈ ہیں. اور میں خاص اس میں جو بات بتاؤں ابھی یہ کہ مس گلوبل ہوا 2025 ان سعودیہ, ابھی بس کچھ دن پہلے. محمد بن سلمان فاؤنڈیشن ہے یہ, اس میں ٹیک, سائنس, ڈیولپمنٹ, کلچر, اس پہ کام ہوتا ہے. اینڈ ریان واز انوائٹیڈ فار دس ون ایز این اوپننگ اسپیکر. اینڈ انڈر 30 کی کیٹیگری میں انہوں نے ماشاءاللہ کمال جو ہے نا انسپریشنل باتیں کی. تو ان سے ہم ذرا ملتے ہیں. السلام علیکم ریان. بچہ از اونلی 22. گڈ مارننگ, کیا حال ہے؟ گڈ مارننگ, السلام علیکم. وعلیکم آپ لوگ کیسا ہیں؟ بالکل ٹھیک ٹھاک. ریان کی اچیومنٹس تو ظاہر ہیں کہ ینگسٹ مائکروسافٹ اور یہ ساری چیزیں جو ان کی ہیں, لیکن مجھے بتائیں یہ جو مس ہوئی ہے کانفرنس, گلوبل کانفرنس, اس میں جانے کا ایکسپیرینس شیئر کرنا ہے, اور یہ کیوں ہوئی ہے, کیا ہے, اور کیا بات ہوئی وہاں پر. یس, سعودی عربیہ کے جو کراؤن پرنس ہیں محمد بن سلمان, ان کی ایک نان پروفٹ فاؤنڈیشن ہے مس کے نام سے. دا فوکس آف دس فاؤنڈیشن از کہ جتنے بھی یوتھ ہیں ان کو ایک پلیٹ فارم دینا, سائنس کے لیے, ٹیکنالوجی کے لیے, سسٹینیبلٹی, انوائرمنٹل اسٹڈیز, مطلب ایک پلیٹ فارم دینا کہ ان کی یوتھ آگے ایکسیلریٹ کر سکیں. تو ان کا ہر سال ایک ایونٹ ہوتا ہے MGF کے نام سے, مس گلوبل فورم. اٹس دا بگیسٹ یوتھ کانفرنس ان آل آف دا ورلڈ. تو اس پہ دے انوائٹ اسپیکرز فرام آل اوور دا ورلڈ.
सब अपने अपने जो एरिया ऑफ एक्सपर्टीज है उसमें बोलते हैं. लास्ट ईयर बिल गेट्स, स्टीव वॉजनियाक, who's the co-founder of Apple, they spoke. This year I got invited. मैं उनका ओपनिंग की नोट स्पीकर था, शेयरिंग माई जर्नी कि किस तरह मतलब मेरी शुरुआत हुई, गेटिंग द 5 वर्ल्ड रिकॉर्ड्स, एंड देन आल्सो आई हैड अ पैनल ऑन एआई कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस और ह्यूमंस किस तरह आगे जाके मिल के साथ बढ़ सकते हैं. सो इट वाज अ रियली बिग इवेंट. सो और ये सीईओ भी हैं, इनकी अपनी कंपनी भी है. अच्छा, 22 entrepreneur भी है. 23 माशाल्लाह. पता नहीं हाउ यू मैनेज. ये कंपनी आपकी क्या करती है रियान? So मेरी दो मेन चीज़ें जो मैं करता हूँ, एक का नाम है Raytech, which is my software development company. हम लोग डेवलपमेंट सॉफ्टवेयर बनाते हैं for different businesses. हमने हॉस्पिटल्स के लिए बनाया है इधर वैंकूवर में जहाँ से मैं हूँ. हमने टूरिस्ट एप्स बनाई हैं रेस्टोरेंट्स के लिए, नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशंस. जो सेकंड जो मेरा इनिशिएटिव है, which actually won the award, the Miss 2030, which is Tech Masters Institution, जिसमें मैं अब लोगों को सिखाता हूँ कि वो अब किस तरह टेक्नोलॉजी में और AI इस्तेमाल करके तेजी से how they can fast track their success. बेटा हमें तो सिखाओ तेजी से जरा. progress हाँ, हमें सिखाओ, हम बहुत पीछे इसमें. लेकिन मुझे बताओ, गिनीज बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड में जो नाम आया है, ये क्या जर्नी थी और इसके लिए कितनी क्या एफर्ट की, क्या सोचा था कभी, या फिर पेरेंट्स ने इस तरफ तुम्हें कहा कि भाई ये इस फील्ड में जाओ, या अपनी लीनिंग्स थी? इसका मेरा स्टार्ट हुआ था. सो द गिनेस वर्ल्ड रिकॉर्ड आई हैव इज फॉर बीइंग द यंगेस्ट सॉफ्टवेयर इंजीनियर इन द वर्ल्ड. ये था जब मैं 16 साल का था, जब माइक्रोसॉफ्ट ने मुझे हायर किया था एज अ सॉफ्टवेयर इंजीनियर. माइक्रोसॉफ्ट की हिस्ट्री में सबसे यंगेस्ट सॉफ्टवेयर इंजीनियर, पूरी दुनिया की हिस्ट्री में सबसे यंगेस्ट सॉफ्टवेयर इंजीनियर. इसकी जो शुरुआत हुई थी वो हुई थी व्हेन आई वाज 7 years old, मतलब उससे भी पहले 6-7 साल पहले. जब कंप्यूटर में मैं छोटे छोटे फोटोशॉप एडिट्स बनाता था. मेरी शुरुआत हुई अपने मॉम के, जब ये स्नैपचैट फिल्टर्स होते थे उससे पहले मैं अपने फिल्टर्स बनाता था. सो आई वुड लाइक मेक माय मॉम्स फेस स्लिमर, ब्राइटर. तो उससे शुरू हुई. फिर उसके बाद मुझे गेमिंग खेलने का बहुत शौक था. गेम्स वगैरह मैंने बनाना सीखी, छोटी छोटी वेबसाइट्स, एप्स, इस तरह करते करते 5-6 years. जब मैं 12 साल का था, one of my apps went really viral. It was a cartoon streaming app. उसके बीच में tourism apps बनाई, बहुत सारी चीज़ें बनाई. So all of that accumulated up until 16. यूज करना नहीं आती है अब सब, और ये अच्छी बात है कि बच्चों को अब आप सिखा रहे हैं, तो वो रियान कैसे होगा? और आपको क्या लगता है इस फ्यूचर में किस चीज़ का स्कोप है? बच्चे अभी क्या पढ़ें कि जो आगे हो, रेलेवेंट हो और स्कोप हो बच्चों की? Yes, I think this is a very important question. बच्चों के लिए जो सबसे important चीज़ है, which is to get ahead of the digitalization, is दुनिया की, मतलब टेक्नोलॉजी वगैरह हर जगह है. Like all of our lives are controlled with technology in one way or the other. तो इसको चेंज को डराने के बजाय embrace the change. आपकी डेली लाइफ में आप मतलब ChatGPT इस्तेमाल करने की कोशिश करें. आप कोई भी इमेज जनरेशन टूल्स हो गए, आप कोई भी काम करते हैं, इवन वर्किंग प्रोफेशनल्स, बच्चों भी, वर्किंग प्रोफेशनल्स के लिए भी आप लोग ईमेल्स लिखते हैं, ट्राई टू यूज एआई एंड दोज. मतलब छोटी छोटी चीज़ें जो आपके डेली लाइफ की हैं, स्टार्ट विद दैट, यूज अ लॉट ऑफ दीज टूल्स कि आप फिर तेजी से अपना काम कर सकें. एंड आई थिंक दैट्स अ बिग फाउंडेशन. आजकल की दुनिया में सबको कैनवा इस्तेमाल करना आना चाहिए, ChatGPT, Gemini, a lot of these जो basic tools हैं, everyone should know how to use those. सही बात है. और यहाँ तुम्हारा सीक्रेट क्या है बेटा? यू हैव अचीव्ड सो मच. क्या तुम्हें लगता है कि तुम्हारी कुछ की 2-3 हैबिट्स या अप्रोच हैं कि जिससे तुमने इतना सक्सेस माशाल्लाह हासिल किया है, जो दूसरे बच्चों में भी होना चाहिए? Yeah, so some of the habits which I think are not necessarily, कि मेरी भी अपनी एक चीज़ लोग अभी सब समझते हैं कि मतलब these are all the things जो मैंने की, but I also have a lot of hobbies as well. I'm a Formula 1 का बहुत बड़ा शौकीन हूँ मैं, martial arts, I box as well, so UFC वगैरह. So a lot of my like personal hobbies have gone, मतलब इसके साथ साथ चीज़ों के साथ चलती रही. But I think 2 main habits हैं. एक ये कि जब वक्त काम का वक्त है, you work fully. जब खेलने का वक्त है, आप खेलते हैं fully. So you don't mix the two. And I think आजकल की दुनिया में with social media and everything, इतनी ज़्यादा distractions हैं. I think just limiting your distractions, कुछ focus time होना, I think that's the biggest habit. क्योंकि already you're ahead of people who are just distracted, जब notifications are distracted, etc. So I think probably those two. मैं यानी ये कह रहा था कि आप, तुम्हारा ताल्लुक तो ज़ाहिर है दिल से तो पाकिस्तानी हो ना भाई, और पाकिस्तान के बारे में जब भी बात होती है तो उसके फ्यूचर के बारे में कि भाई हमारा मुल्क भी एक डेवलप्ड कंट्री हो. कैसे तुम अपने तय एफर्ट करके पाकिस्तान के लिए साइंस एंड टेक्नोलॉजी के मैदान में, ये एआई के मैदान में बच्चों को किस तरह मोटिवेट कर सकते हो कि वो तुम्हें एज एन इंस्पिरेशन समझें? तो ज़रा इस बारे में कोई है, प्लान है, सोचा है कभी या सोचते हो? इसके बारे में मैं चीज़ कर रहा हूँ, वही टेक मास्टर्स इंस्टीट्यूशन. इसमें है बहुत सारे पाकिस्तानी हमारे स्टूडेंट्स वगैरह हैं.
in this institution. कोई भी जो सुन रहा है, you can go to ryansiddiqui.com या मुझे Instagram पे follow करें. You can join this community. Tech Mass Institution के अंदर it's totally free. There's nothing, you don't have to pay anything. इसके अंदर आप बच्चे हों, working professional, adult, कोई भी हों, I teach you all the skills that you need. मतलब टेक्नोलॉजी के fundamentals से लेके जो अभी जो in demand tools वगैरह हैं, इनको किस तरह इस्तेमाल करना है. फिर मैं उसमें लाइव होता हूँ हर हफ्ते, लाइव क्वेश्चन आंसर्स के लिए. मेरे जो नेटवर्क है, मैं उनमें से लोगों को लेके आता हूँ. आप पाकिस्तान में बैठे हैं, कोई किसी के पास तरीका नहीं है टू कनेक्ट विद, कोई गूगल पे टेक एग्जीक्यूटिव है या कोई बड़ा एंटरप्रेन्योर एक्सेट्रा. बट इस कम्युनिटी, मेरी कम्युनिटी, यू कैन. मतलब आप डेली हर किसी से सब आप पिछले हफ्ते हमारे टेक्नोलॉजी उसमें हमारी कम्युनिटी में फॉलो करेंगे तो फिर कुछ सीखेंगे ना. रियान, अच्छा मिस का फिर वापस आते हैं, कैसा इवेंट था, क्या सीखा, कोई ऑब्वियसली कोई चेंज महसूस किया होगा, इतने लोगों से आप मिले, इंटरेक्शन आपकी पीआरबी होती है, सीखने को मिलता है, तो ये बताओ क्या इंस्पायरिंग था तुम्हारे लिए? एक्सपीरियंस वाज अमेजिंग. द बिगेस्ट थिंग जो मैंने देखा व्हिच इज कि बहुत कुछ जगहें हैं दैट रियलाइज ये टेक्नोलॉजी और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस वगैरह की पोटेंशियल एंड दे आर इन्वेस्टिंग वेरी एग्रेसिवली. सऊदी अरेबिया उनमें से एक. They're like very aggressively investing into their talent, technology के अंदर, artificial intelligence के अंदर. मेरे इतने लोगों से बात हुई, I connected with the founder of Shazam as well. अगर आप लोगों को पता होगा, it's a music app, one of the most famous ones. I connected with the CEO of Kickstarter. बहुत सारे CEOs से मैं मिला, उनसे बात हुई. तो ये सबका यही focus है, is about understanding कि अभी दुनिया एक shift में जा रही है with this artificial intelligence wave, and learning how to use these AI tools मतलब is very important. So that was the main key learning. Very nice. खेल के मैदान में चले जरा, AI से निकले थोड़ा सा. यार मुझे बताओ, क्या फुटबॉल, सॉकर जिसे हम कहते हैं, या क्रिकेट, किस फॉलो किसे करते हो? रोनाल्डो, मेसी, क्या है? मेसी, और अब तो वैसे भी कनाडा में होने वाला है नेक्स्ट ईयर. हाँ, ये तो लीग्स भाई अलग अलग है ना. रोनाल्डो की लीग अलग है, मेसी की लीग अलग है. Yes, no, I'm a day one say I'm a very big Messi fan. Even though despite I met रोनाल्डो के कुछ टीममेट्स वगैरह से मैं मिला था अभी सऊदी में, but I'm still a day one very big. रोनाल्डो तो सऊदी में ही होते हैं, साथ ही है वो MBS के साथ. सही. तो मेसी फैन हो, यानी कि वो जो एक क्राफ्ट है ना जो गॉड गिफ्टेड होता है, तुम्हें वो अच्छा लगता है, ऐसे ही है ना? मेसी इज अ मैजिशियन. मेसी का प्लेइंग स्टाइल इट्स वेरी नेचुरल. मतलब रोनाल्डो का इट्स वेरी फोर्स्ड. रोनाल्डो ने जो काम किया इट्स अनबीटेबल, बट मेसी का जस्ट वेरी, इट्स लाइक poetry, like just so smooth to watch anything he does. So I'm a big Messi का fan शुरू से. क्या बात है. देखिए ये होता है, देखिए यानी ऐसा नहीं है कि हमने बहुत से बच्चे ऐसे देखे कि भाई वो रोनाल्डो में स्टाइल नहीं, रोनाल्डो में तो स्टाइल है. मैं ये कह रहा हूँ कि अगर वो इस तरफ है साइंस और टेक्नोलॉजी, तो वो फिर बहुत बोरिंग हो जाते हैं. हो जाते हैं. ये इसका फिटनेस की तरफ ध्यान है, ये बहुत अच्छी बात है. बॉक्सिंग भी करता है बच्चा, स्पोर्ट्स में भी है, तो एक बैलेंस है जिंदगी में. ये नहीं कि बस सुबह गए कमरे में घुसे कंप्यूटर लिया. वैसे रियान, तुम्हारे पास कितने कंप्यूटर अलमारी में बेटा? मेरे पास अलमारी में भी 11 कंप्यूटर्स रखे हैं. लैपटॉप्स बड़े तो क्या मतलब है आपका, यानी मकसद क्या है? वैसे ही मैं ये कहती हूँ, देख के लगता है कि बच्चा बाहर ही नहीं आता होगा कमरे से. सही. लेकिन नहीं मिल जाता है पाकिस्तान में मिल जाते हैं अच्छे लैपटॉप मिल जाते हैं, ऐसे फिक्र की बात है. 11 लैपटॉप कितना काम कर रहा है, लेकिन साथ में अपने लिए भी वक्त निकालता है और अपनी फिटनेस और हेल्थ के लिए भी. थैंक यू रियान, बहुत शुक्रिया भाई रियान, तुमने बहुत सलाम. और माशाल्लाह मैं कहती हूँ सच प्राइड फॉर द फैमिली टू हैव सच अ किड इन द फैमिली. और इसके अपने अपब्रिंगिंग तो होती है, मेहनत तो हम सब कर रहे होते हैं, लेकिन बच्चों का भी एक फोकस, सीरियसनेस, डेडिकेशन बहुत जरूरी है. बिल्कुल ऐसे ही. तो एक हमने ब्रेक लेना है यहाँ पर. ब्रेक के बाद हम वापस आते हैं और राइज एंड शाइन के सिलसिले को आगे बढ़ाएंगे. राइज करते रहेंगे, शाइन करते रहेंगे. पक्की बात है. जी ब्रेक में भी राइज. वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक. गुड मॉर्निंग एवरीवन. जी ज़ोहेब, बाहर जाने की जो चाहत है वो लोगों के दिलों में बहुत ज़्यादा है, क्योंकि ये डेटा बता रहा है जनाब. बरतानिया में सियासी पनाह जो जमा कराई गई लेने के लिए 40,000 दरखास्तें आई और पाकिस्तानी इसमें सर फहरिस्त है. बरतानिया में 11,000 से ज़ायद पाकिस्तानियों ने पनाह के लिए बरतानवी वीज़ा सिस्टम की खामियों का फ़ायदा उठाया है. और टेलीग्राफ ये रिपोर्ट कर रहा है, उसकी रिपोर्ट के मुताबिक 2024 में सियासी पनाह के लिए जमा कराई गई 40,000 दरखास्तों में से 11,000 से ज़ायद दरखास्तें पाकिस्तानी थी. ये तादाद 2022 के बाद से 5 गुना ज़्यादा है
اور پاکستان کے 11,000 لوگ یہ چاہتے ہیں کہ وہاں پر انہیں اسائلم مل جائے اور پتہ نہیں سیاسی کیا پناہ مل کہانی جائے۔ سناتے ہوں اچھا وہ وزٹ ویزا پہ گئے ہوئے ہیں کچھ لوگ ورک ویزا پہ گئے ہوئے ہیں، اسٹوڈنٹ ویزا پہ گئے ہوئے ہیں، اور وہاں جا کے وہ لوگ اور ان اپلائی کا کرتے کوئی ہیں۔ مسئلہ ایکچولی بیک ہوم ہوتا بھی نہیں ہے، بس یہ کہ یہ ایک رستہ ہے تو اس کو جو ہے اس کا فائدہ اٹھایا جائے تاکہ آسانی سے جو ہے وہیں رہ جائیں۔ بالکل، سلمان صاحب نے ہمیں جوائن کیا ہے جو کہ سولیسیٹر ہے انگلینڈ سے، انہوں نے ہمیں جوائن کیا ہے۔ سلمان صاحب بہت شکریہ، آپ نے وقت دیا ہمیں۔ سر یہ کہے گا پاکستانیوں کی ویسے تو پوری دنیا سے ہی لوگ سیٹل ہونا چاہتے ہیں، یورپ میں، امریکہ میں جانا چاہتے ہیں، برطانیہ جانا چاہتے ہیں، لیکن یہ جو سگنیفیکنٹ چینج آیا ہے، تعداد بڑھ گئی ہے 11,000 سے زائد پاکستانی، اس کی وجہ ممکنہ طور پہ کیا ہو سکتی ہے؟ آپ کی بھی بات ہوتی ہوگی ان لوگوں سے۔ جی بالکل، اس وقت اگر دیکھیں جو فگر آپ نے دی ہے تھوڑا سا اس کو میں اور چینج کرتا جاؤں کہ اگر لاسٹ 4 سال کا عرصہ دیکھوں تو آلموسٹ 4 لاکھ سے زیادہ لوگوں نے اسائلم کلیم کیا، اور جو ہمارا ایئر اینڈنگ ہوتا ہے جس میں گورنمنٹ ایک فگر دیتی ہے جو کہ جون 2025 میں جو اسائلم کی تعداد تھی وہ 1,11,084 لوگوں نے اپلائی کیا، اور جس میں سے پاکستانی جو تھے وہ سر فہرست تھے جن کی تعداد 11,234 تھی، اور موسٹلی جو پاکستانی اس کے اندر جنہوں نے مطلب ویزاز کے تھرو آئے تھے، موسٹلی وہ انلیگل طریقے سے نہیں آئے تھے، کیونکہ جو لاسٹ ایئر جون 2024 سے جون 2025 تک جو پاکستانیوں کو جو برٹش ہائی کمیشن نے ویزا ایشو کیے وہ تھے 1,16,000 مختلف کیٹیگریز کے اندر تھے، جس میں ورک کیٹیگری تھی، اسٹوڈنٹ تھے، اور آپ کی جو وزٹر ویزے تھے۔ ان میں سے اسٹوڈنٹس تھے ان کی جو فگر اس وقت آئی ہے وہ تقریباً 5,888 اسٹوڈنٹس ہیں جنہوں نے اس ملک کے اندر کلیم کیا۔ ان کو کیا خطرہ یا کیا ریزن یہ پیش کرتے ہیں؟ آئی وانٹ ٹو نو، کیونکہ کوئی اس میں دکھانا پڑتا ہے کہ جی یہ ریزن ہے میں جس کے لیے اسائلم اپلائی کر رہا ہوں، وہ کیا ریزن تھا ان اسٹوڈنٹس کا؟ جی نادیہ، اس کے اندر جو ریزنز ہیں اسائلم کے 4 ریزنز ہوتے ہیں جس کی بیسس پہ آپ کلیم کر سکتے ہیں۔ آپ کو فیئر آف پرسیکیوشن ہو اپنی کنٹری کے اندر، چاہے وہ پولیٹیکلی بیس کے اوپر ہو، ریلیجیس بیس کے اوپر ہو، ریس کی بیس پہ ہو، سیکٹ کی بیس پہ ہو، اور سیکشوالٹی کے بیس پہ۔ جو تعداد اس وقت جو دیکھی گئی ہے آلموسٹ، اگر جو پاکستانی اسٹوڈنٹس کی جو میں نے آپ کو فگر دی 5,888، ان میں سے 90% ایسے ہیں جنہوں نے سیکشوالٹی کی بیس کے اوپر اسائلم کو کلیم کیا۔ اور ان میں سے پروف کتنے تھوڑی سی ڈیٹیل یعنی اگر اور دیں آپ، جی یعنی کیا بیسس کے انہیں یہاں پر کیا تھریٹ ہو سکتا ہے ممکنہ طور پہ؟ بیسیکلی تھریٹ یہ ہے کہ وہ سمجھتے ہیں کہ اگر ہم اپنے ملک میں جاتے ہیں تو ہمیں خطرہ ہے، کیونکہ وہ سیم سیکس پارٹنرز نہیں رہ سکتے۔ ایل جی بی ٹی کا جو ایک ہے، چونکہ پاکستان کے اندر یہ پروہیبٹڈ ہے کہ آپ سیم سیکس پارٹنر نہیں رہ سکتے، تو اس بنا پہ وہ یہاں پہ کلیم کرتے ہیں اسائلم، اور ان کو یہاں بتایا جاتا ہے ہوم آفس کو کہ ہمارے ساتھ یہ تھا۔ سلمان صاحب دیکھیں یہ ایکسکیوز بھی ہو سکتا ہے نا کہ ٹھیک ہے کوئی نہ کوئی تو وجہ آپ نے بتانی ہے، اور سب سے ایسی وجہ بتانی ہے کہ جس پہ وہ ریفیوز کر ہی نہ سکے، اور جس پہ ایویڈنس بھی وہ ضروری نہیں ہے کہ یہ ریئل ہو، جو اس کو سارا ایویڈنس چیزیں پروف کرنا شاید آسان بھی ہوتا ہے ان کے نزدیک، وہ لوگ جو جھوٹ بول رہے ہیں۔ کہ جو اسٹوڈنٹس آئے ہیں، میں یہ نہیں کہہ سکتا کہ سب صحیح ہیں اور سب غلط ہیں، لیکن یس جو ہوم آفس کی نظر میں اس وقت اسائلم بہت لوگوں کو گرانٹ بھی ہوا، اسپیشلی پاکستانی اسٹوڈنٹس کو، اور وجہ انہوں نے یہاں پیش کی، ایویڈنس پرووائڈ کیے کہ ہم یہ تھے پاکستان کے اندر سے، انہوں نے مطلب ایویڈنس دیے کہ ہمارے پرابلمس یہ تھے، اور یہاں پہ آنے کے بعد انہوں نے بتایا کہ ہم پارٹنرز ہیں اور ہماری جو ایسوسیشنز ہیں یہاں پہ جو آرگنائزیشن۔ تو ویسے خیر یہ سوال اس میں ڈیٹیل میں تو، لیکن یہ کہ پھر ظاہر ایک سسٹم ہوگا ان کا، میڈیکل ٹیسٹ وغیرہ بھی ہوتے ہوں گے اس کے؟ اس میں کوئی میڈیکل ٹیسٹ نہیں ہے، اس کے اندر پروف کرنا آسان ہے جب آپ اسائلم کلیم کرتے ہیں تو آپ کا انٹرویو اور آپ کے اورل ایویڈنس کے اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ کا اورل ایویڈنس کیا ہے۔ میرا خیال ہے کہ جتنے بھی اسٹوڈنٹ پاکستان سے آتے ہیں آج کل میچور ہیں، ان کو پتہ ہے کہ ملک میں کیا ہے اور کیا چیز اور بڑے سوچ سمجھ کے وہ یہ کلیم کرتے ہیں۔ صحیح تو یہ اب اس میں کیا چینج آئے گا سر؟ آپ کو لگتا ہے کہ جو نئے رولز آ رہے ہیں لوگوں کی بھی بڑی، ابھی آپ پچھلے دنوں آئی تھی نا خبر کہ وہ اسائلم کو دوبارہ چیک کیا جائے گا ہر 2 سال بعد، آ رہا ہے، تو اب یہ اس طرح کے جو اپلیکنٹس ہوں گے ان کے لیے کیا مشکلات کھڑی کریں گی اب گورنمنٹ؟ نادیہ دیکھیے، اسائلم کا جو اس وقت سیکریٹری آف اسٹیٹ شبانہ محمود صاحبہ ہیں، انہوں نے ایک اناؤنسمنٹ 17 نومبر کو کی ہے
کہ ہم جو اسائلم، کیونکہ لوگ یہاں پہ اس کو ایک گولڈن ٹکٹ سمجھتے ہیں اور آتے ہیں 5 سال میں سیٹل ہوتے ہیں اور اس کے بعد وہ کسی اور ملکوں میں نیشنلٹی لے کے شفٹ ہو جاتے ہیں. تو انہوں نے اب یہ کہی ہے کہ اسائلم، کیونکہ ابھی یہ ایک پرپوزل ہے جو کہ 12 فیب 2026 تک چلے گا، تو اس میں انہوں نے یہ ایک پرپوزل دیا ہے کہ جو لوگ بھی اسائلم آئیں گے ان کو ڈائریکٹ جو ہے وہ ریفیوجی اسٹیٹس یا ہیومیٹیرین پروٹیکشن نہیں دیا جائے گا. اس میں یہ ہوتا ہے کہ جو لوگ اگر جن کو ریفیوجی اسٹیٹس گرانٹ ہوتا ہے تو 5 سال کی اسٹے اس ملک میں مل جاتی ہے اور 5 سال کے بعد 1 سال کے بعد وہ اپنی نیشنلٹی اپلائی اور کرتے اس میں ان کو گھر بھی ملتا ہے اور ان کو میرے خیال پیسے بھی ملتے ہیں، خرچہ وغیرہ کچھ ایسا بھی. میں نے کچھ ویڈیوز دیکھی تھی جس میں ہے نا الاؤنسز. جی آپ کو بتاتا ہوں کہ اب جو نیا سسٹم جو انٹروڈیوس کرانے جا رہے ہیں اس میں انہوں نے یہ چیز کہا ہے کہ اب آپ کو ڈائریکٹ ریفیوجی اسٹیٹس اگر گرانٹ بھی ہو جاتا ہے تو وہ آپ کو 2.5 سال کی لیو دے، تو اس کو 20 سال تک لے جائیں گے بنسبت 5 سال کے. اور جہاں تک بینیفٹس کی آپ بات کی، بینیفٹس کے لحاظ سے اگر میں دیکھا جاؤں تو وہ بہت کم ہے. اگر ہم UN کنونشن 1951 کی بات کریں، دیکھیے یہاں جو بھی بندہ اسائلم کلیم کرتا ہے اسپیشلی فیملیز کے ساتھ یا سنگل، اس کا جو الاؤنس ہے پر ویک وہ ہے 49 پاؤنڈ، یعنی کہ آپ 7 پاؤنڈ پر ڈے، جس میں گزارا کرنا بہت مشکل ہے. لیکن اکوموڈیشن کے پوائنٹ آف ویو سے اس وقت UK کے اندر آلموسٹ 70% ہوٹلز ایسے ہیں جو کہ اسائلم سیکرز کے پاس ہیں، اور یہی ایک ان کی وجہ ہے کہ ان کو سمجھ نہیں آ رہا کہ 5.7 بلین ایوری ڈے یہ ہوٹلز کے اوپر خرچ کرتے ہیں. تو یہ ایک ان کا مسئلہ. دوسرا جو اسائلم کو یہ روکنا چاہتے ہیں جو کہ انلیگل طریقے، جس کو میں اگر اردو میں کہوں کہ وہ ڈنکی کر کے اور بہت ہی خطرناک راستے سے وہ آتے ہیں، وہ تعداد اسائلم کی جو ہے، اگر میں ایئر اینڈ 25 کی بات کروں کہ 1,11,234 اسائلم سال میں ہوئے ہیں، جس میں سے 50% وہ لوگ ہیں جو کہ یہ خطرناک مرحلے ڈنکی کے ذریعے ہے. جی تو اس کا مطلب اب یہ جو نئے قوانین آ رہے ہیں اس میں ان کو ڈیپورٹ بھی کیا جائے، کیونکہ پہلے تو ریفیوجی کے جو قوانین ہیں UN کے اس میں وہ ڈیپورٹ نہیں کیا جاتا اور وہیں پر اب یہ چینج کر دیں. جی اب یہ جو پرپوزل لے کے آئے ہیں اس میں انہوں نے یہ چیز بات کی ہے کہ ان کو رائٹ دیا جائے گا، انیشیل سٹیج پہ ان کے اسائلم کو سنے گا. اگر تو ان کا اسائلم جینیون ہے تو وہ گرانٹ ہوگا، لیکن وہ 20 سال کی کیٹیگری کے اندر جائے گا. اور اگر یہ اسائلم ریفیوز ہوتا ہے صرف ان کو ایک رائٹ آف اپیل دیا جائے گا، اس کے علاوہ کوئی اپیل نہیں. اور اگر ان کی اپیل گاڈ فاربڈ ڈسمس ہوتی ہے تو ان کو اسٹریٹ اوے ڈیپورٹ کیا جائے گا. مطلب 20 سال وہ وہاں رہ سکتے ہیں، 2.5 سال کی اس کی ایکسٹینشن کے بعد، اور جب بھی ایکسٹینشن نہیں دی گئی اسی وقت پھر ڈیپورٹ ہوگا. اور ایسے میں وہ جاب بھی کر سکتے ہیں، اکاؤنٹس بھی کھول سکتے ہیں، بچے اسکول میں بھی پڑھ سکتے ہیں ان کے. پہلی ایک یہ چیز ہے اسکولنگ اور یہاں پہ فری ہے، لیکن 20 سال ایک بہت بڑا عرصہ ہوتا ہے. اب انہوں نے جو اس کے اندر ایک اور کنڈیشن لگا دی ہے کہ آپ بینیفٹس کلیم نہیں کر سکتے. سیکنڈ جو لگائی ہے کہ ہر 2.5 سال کے بعد جب آپ ایکسٹینشن اپلائی کریں گے تو کنٹری کی، سپوز اگر میں کہتا ہوں کہ میں نے پاکستان سے آیا ہوں اور میں کوئی پولیٹیکلی بیس کے اوپر اسائلم کلیم کیا ہے، تو وہ 2.5 سال کے بعد اس ملک کی کنڈیشن کو دیکھیں گے کہ کیا وہ پارٹی جو ہے اب برسط اقتدار ہے یا کیا پالیسیز چینج تو نہیں ہو گئی، ماحول بدل تو نہیں گیا. اچھا، اور اس عرصے میں یہ جو 2.5 سال اور 2.5 سال بعد یہ آگے ایکسٹینڈ ہوگا، تو اس عرصے میں جاب کا جو نادیہ نے کہا جاب کریں گے، کیونکہ بہت سے لوگ ایسے جاب کرتے ہیں نا کہ پھر ان کو وہ ریمونریشن ملتا نہیں ہے کیونکہ وہ انلیگل ہوتے ہیں، لیکن ان کا اسٹیٹس یہ ہوگا. ان کا مسئلہ کیا ہے کہ جو انلیگل انٹر ہوتا ہے اسائلم کے اندر، اس میں آپ کو 12 مہینے کام کرنے کی اجازت نہیں ہے. اگر 12 مہینے تک آپ کا کیس ڈیسائیڈ نہیں ہوتا تو آپ کو ورک پرمیشن ملتی ہے. اب وہ لوگ سپوز موسٹلی جن کی تعداد بڑی ہے اسٹوڈنٹس کی، اسٹوڈنٹس کے پاس آلریڈی 20 گھنٹے کام کے ہوتے ہیں. اگر وہ اپنی ٹرم کے اندر جب ان کا ویزا ویلڈ ہوتا ہے، ان لائن آف ان کو 20 آورز جو ہے الاؤ ہوتے ہیں اپنی اسٹوڈنٹ پہ، تو ہوم آفس ان کو 20 آورز کام دیتا ہے. لیکن اس وقت UK کے اندر جو کام کی پوزیشن ہے بہت خراب، اور ان کے اوپر بھی 10,000 پاؤنڈ کا فائن ہے کیونکہ 20 گھنٹے. جی آپ نے جو ایونچولی گھر میں پیسے بھیجنے ہیں، آپ کو گھر سے منگوانے پڑ جائیں گے پیسے. کہ اس وقت جو بھی اسٹوڈنٹ آ رہے ہیں اور UK کے اندر مطلب یہ جو امیگریشن نیا سسٹم لے کے آ رہے ہیں 50 سالہ تاریخ کے اندر، اتنی بڑا شیک اپ نہیں ہے امیگریشن کے اندر. میں خود اس پروفیشن 22 سال سے ایز اے سولیسیٹر ہوں.
میں نے ایسی چیز خود نہیں دیکھی جو اگر یہ چیز اپلائی ہوتی ہے تو یہاں پہ لوگ رکیں گے نہیں اور ان کو واپس اور انٹینشن بھی یہ ہے کیونکہ وہاں کے جو لوکلز ہیں وہ بڑے اس پہ کوئی فیسلٹی ظاہر ہے ان کو نہیں مل رہی ہے، اوور کراؤڈڈ ہو گیا ہے ساری چیزیں. اتنی زیادہ اتنی سلمان صاحب بہت شکریہ آپ نے ہمیں وقت دیا اور یو کے کی پالیسی. چلو جی پھر جن کے پلان تھے میرا خیال کینسل ہی کریں. بالکل ایسے ہی ہے، مشکل سے مشکل. دیکھیں ویسے بھی ہے کہ جھوٹ بول کے غلط بات کر کے آپ جو ہیں کہیں جاتے ہیں وہاں کی نیشنلٹی لینے کی کوشش کرتے ہیں، آپ کو اسائلم میں تو سمجھ نہیں آتا ہے کہ انسان کا جو ہے نا آپ کا کانشیس کیسے الاؤ کرتا ہے، اور گھر والوں کو بھی پتہ ہوتا ہے، گھر والے بھی سپورٹ کر رہے ہوتے ہیں پتہ نہیں کیسے. تو اپنی سیلف رسپیکٹ بھی کوئی چیز ہوتی ہے جہاں دیکھیں جب جائیں نا تو عزت سے جائیں. اچھا ہمارے ایک بڑا طبقہ جو ہے وہ کویت وغیرہ بھی جاتا ہے اور وہاں جا کے کام کرتا ہے، تو وہاں سے متعلق بھی ایک خبر ہے کہ جناب انہوں نے یہ جو اقامہ کا سسٹم ہے تو طویل مدت اقامہ رہائش کی اجازت انہوں نے دے دی ہے غیر ملکیوں کے لیے، اور اس میں جو ہے وہ آپ کام کر سکتے ہیں 15 سال اور اس طریقے کی. آئی ریممبر یہ سب سے زیادہ مشکل ایک زمانے میں کویت کا ہی ویزا ہوتا تھا اور جانا اور وہاں جاب ملنا ایک بہت بڑی بات بیک ان دی 90s ہوتی تھی. اب یہ کہ ذرا کیونکہ یہ دبئی مڈل ایسٹ یہ جو ہے نا دوسرے ملک جو ہیں کافی ان ڈیمانڈ ہو گئے تو کویت نے بھی اپنی پالیسیز کو میں خیال تھوڑا سا چینج کیا. دبئی کا کیا ٹورسٹ ویزا اور یہ جو آپ کا وزٹر ویزا ہے اس کا کیا اسٹیٹس ہے، ذرا اس کو بھی کلیئر کریں کسی دن. اس کو بھی کسی دن کرتے ہیں. بالکل کہہ رہی ہوں کہ کیا چل رہا ہے. بالکل صحیح ہے. اتنا مشکل بندشیں ٹینشنیں ریکوائرمنٹس کبھی رکھتے ہیں اس بارے میں بات لوگ کریں گے. 2-2 لاکھ لے رہے ہیں ایک ویزا نکالنے کے لیے کہ کنفرم تو ایسے ہی نکلے گا. امیجن. تو جناب وقت ختم ہو گیا شو کا، کل انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوگی. فیڈ بیک دیتے رہیے گا. نادیہ اور زہب کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ. سوال کرتے رہیے، سوچتے رہیں.